الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھو بے شک تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت ہے۔ صلوا علی الحبیب توبوا الی اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نیت المومن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اللہ کی رضا پانے اور ثواب بڑھانے کے لیے آئیے پہلے کچھ اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں۔ نیتیں جتنی زیادہ ہوں گی ثواب اسی قدر بڑھتا چلا جائے گا۔ نیت کریں کہ اول تو آخر اجتماع میں شریک رہیں گے، موبائل فون کا استعمال نہیں کریں گے۔ جو اسلام میں موبائل فون ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں پلیز سائلنٹ کر کے جیب میں رکھ کر کچھ دیر کے لیے موبائل فون بھول جائیں تاکہ بیان صحیح معنوں میں آپ سن سکیں۔ جن جن سے ہو سکتا ہے دو زانوں بیٹھ جائیں، التحیات میں جیسے بیٹھتے ہیں نا، تو جو اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب کے نام کی تعظیم کی نیت سے دو زانوں بیٹھے گا انشاءاللہ ثواب پائے گا۔ تھک جائیں تو پھر جیسے آپ کو مناسب ہو بیٹھ جائیے گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک۔ ماشاءاللہ اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسکو میں مسجد خضرا میں دعوت اسلامی کا یہ سنت و بڑا اجتماع جاری ہے۔ آپ نے انگریزی زبان میں بھی بیان سنا، مدنی چینل سے ابھی ہم براہ راست ہوئے ہیں، امید ہے کہ مدنی چینل کے ناظرین بھی ہمارے ساتھ اس اجتماع میں شریک ہوں گے۔ پاکستان کے ناظرین کے لیے تو یہ بہت وقت ہو چکا، لیکن ابھی یو کے یورپ وغیرہ کے ناظرین کا تو یہی وقت ہے جو اس وقت ہمارا چل رہا ہے۔ راستے بھر زبردست بارشوں اور ہواؤں کا سلسلہ رہا، یہاں تک پہنچتے پہنچتے کافی بارشیں دیکھ لیں، کافی ہوائیں دیکھیں، الحمدللہ خیر و عافیت کے ساتھ پہنچ گئے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک نوجوان صحابی
رضی اللہ تعالی عنہ کی نئی نئی شادی ہوئی تھی. ایک بار جب وہ اپنے گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ ان کی دلہن گھر کے دروازے پر کھڑی ہے. مارے جلال کے نیزہ تان کر اپنی دلہن کی طرف لپکے کہ وہ دروازے پر کیا کر رہی ہے. وہ گھبرا کر پیچھے ہٹ گئی اور رو کر پکارا، میرے سرتاج مجھے مت ماریے، میں بے قصور ہوں، ذرا گھر کے اندر چل کر دیکھیے کہ کس چیز نے مجھے باہر نکالا ہے. چنانچہ وہ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اندر تشریف لے گئے. کیا دیکھتے ہیں کہ ایک خطرناک زہریلا سانپ بچھونے پر بیٹھا ہوا ہے. بے قرار ہو کر سانپ پر وار کر کے اس کو نیزے میں لے لیا. سانپ نے بھی تڑپ کر آپ کو ڈس لیا اور زخمی سانپ تڑپ تڑپ کر مر گیا، اور وہ غیرت مند صحابی بھی سانپ کے زہر کے اثر سے جام شہادت نوش کر گئے. میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اکایت سن کر آپ سمجھ گئے ہوگے کہ ہمارا آج کا جو موضوع ہے وہ بے پردگی سے متعلق ہے. لیکن آج کے موضوع کا ایک جو خاص جس کی بنیاد ہے وہ بے پردگی سے مراد یہاں ہمارا جو جسے ہمیں بات کرنی ہے وہ اسلامی بہن نہیں ہے. یعنی یہاں میں اسلامی بہن کو زیادہ نہیں سمجھا رہا، یہاں میں اسلامی بھائی سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. لہذا جو میں نے حکایت لی وہ حکایت میں نے ایک صحابی کی لی ہے، ایک مرد کی لی ہے کہ جب اپنی زوجہ کو، اپنی نئی نویلی دلہن کو انہوں نے دروازے پر دیکھا تو ان کی غیرت کیسے جوش کھاتی ہے. کیونکہ آج جو ہمارے معاشرے میں بے پردگی ہے، اس بے پردگی کا جو بہت بڑی جو بنیاد ہے نا وہ مرد کی بے توجہی ہے، بے توجہی ہے، یعنی مرد کی توجہ نہیں ہے. مرد اس معاملے میں بالکل خاموش، اور ہم جس طرح جس ماحول میں رہتے ہیں، ہمارا یہ ماحول میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی بھی آ گیا تو بھتیجے بھی ساتھ رہ رہے ہیں، تو بعضوں کا دوست بھی ساتھ رہتے ہیں، کچھ ادھر ادھر کے رشتے دار بھی آ جاتے ہیں، تو کبھی چھوٹی موٹی دعوتیں بھی ہو جاتی ہیں، مگر آلموسٹ ایسا لگتا ہے کہ فیملیز کے کئی ممبر ایک ساتھ گھر میں رہتے ہیں. جیسے ہمارے عموماً کمبائنڈ فیملی کا کلچر ہوتا ہے کہ بڑا بھائی بھی گھر میں ہے تو چھوٹا بھائی بھی گھر میں ہے، سب کی شادیاں ہوئی ہوئی ہیں، سب کی بیویاں بھی گھر میں ہیں. اچھا، سب کی بچیاں بھی بڑی ہو جاتی ہیں تو سب کے بچے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، تو وہ چچا زاد بہن بھی گھر میں ہے تو چچا زاد بھائی بھی گھر میں، تو دیور بھی گھر میں ہے تو جیٹھ بھی گھر کے اندر ہے. یہ بے پردگی کا ایک بہت ہی زبردست دروازہ ہے. یعنی یوں سمجھیے کہ دیور اور بھابھی کا جو معاملہ ہوتا ہے، یہ عام طور پر جو باہر کے مرد ہوتے ہیں نا ان کے مقابلے میں یہ زیادہ خطرناک ہے. اور اس کے علاوہ اور قریب کے رشتہ دار، ہمارے عموماً قریب کے رشتہ دار، جیسے ہمارے بعض اوقات پردہ بھی اسلامی بہن ہوتی ہے نا، جیسے آپ کبھی کسی کو اپنی بیٹی کو یا اپنے بچوں کی امی کو یا اپنی بہن کو کہیں لے کر گئے تو لے گئے تو جناب انہوں نے پردہ کر لیا، مگر جب گھر کے اندر یہ سارے رشتہ دار جمع ہوتے ہیں، دیور ہو، جیٹھ ہو، بہنوں ہی ہے، خالہ زاد ہے، یہ جو بہنوں ہی ہوتے ہیں، خالہ زاد، مامو زاد، یعنی لڑکی کی مامو کا بیٹا، خالہ کا بیٹا، چچا کا بیٹا اور پھوپھی کا بیٹا، جن کی بیٹی، اگر کسی کی پھوپھی کی بیٹی ہے تو اس سے اس لڑکے کا پردہ ہے. اسی طرح پھوپھا جو ہوتے ہیں،
یا کھالو ہوتے ہیں ان سے بھی پردے کی سخت تاکید ہے. تو یہ میں نے آپ کو کچھ رشتے وہ گنتی کروائیں کہ یہ وہ رشتے کہ عموماً ہمارے یہاں با پردہ اسلامی بہنیں بھی ان سے پردہ نہیں کرتی اور گھر کے جو مرد ہوتے ہیں وہ ان سے پردہ نہیں کرواتے. بیٹیوں کو بھی لے آتے ہیں, ایک ساتھ دعوت ہو رہی ہوتی ہے, ایک ساتھ کھا پی رہے ہوتے ہیں, ایک ساتھ ڈائننگ سیکشن ہوتا ہے, اس کے اندر یہ ساری ترکیبیں بن رہی ہوتی ہیں, اور بہنوں ہی آتے ہیں تو بہنوں کے ساتھ کوئی مطلب پردے کا سلسلہ نہیں ہوتا, خالہ پھوپھا ان کے ساتھ کوئی پردے کا سلسلہ نہیں ہوتا. بلکہ یہ بھی بعضوں کا چونکہ تھوڑے سے بڑی عمر کے ہوتے ہیں نا, جیسے خالو ہوتے ہیں ہمارے, تو خالو ہمارے عموماً 45-40-50 سال کے ہو جاتے ہیں عموماً نارملی طور پر. چچا صاحب جو ہوتے ہیں تو چچا بھائی جو ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے کوئی 40-50 یا 55 سال کے ہوتے ہیں. صلی اللہ تعالی علی محمد, توبوا الی اللہ, صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو یہ جو خالو ہوتے ہیں یہ عموماً ہمارے یہاں بہنوں ہی خالو تھوڑی بڑی عمر کے بھی ہو جاتے ہیں, بعض اگر ہلکی ہلکی داڑھی اگر رکھ بھی دی تو داڑھی کے تھوڑے تھوڑے بڑے سفید ہو جاتے ہیں. تو یہ حضرات بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارا ان اجنبی عورتوں کے ساتھ جو گھر کے اندر ان سے پردہ نہیں ہے. آئیے آئیے بھائی جان آئیے, کیسے ہیں آپ؟ وہ بھائی جان کہہ کر اس کو بلا رہی ہے اور وہ بہن کہہ کر اس کو بلا رہا ہے. ایک تو یہ موٹی بات یاد رکھیے کہ یہاں ہمارے یہاں جو اجنبی مرد یعنی غیر مرد اور غیر عورت جن سے نکاح جائز ہے, تو اس طرح کے بہت سارے رشتے ہیں جن کا ہمارا ایک ایسا ہم نے ایک فیملی کلچر بنایا ہوا ہے کہ یہ سب گھر کر کے بھائی بہن نما ہے. ٹھیک ہے بھائی بہن جیسے ہیں مگر بھائی بہن نہیں ہے. اسی طرح جو دیور اور جیٹ کا جو معاملہ ہے یہ بھی بہت زیادہ خطرناک ہے. بیگانے شخص کے مقابلے میں یہ حضرات زیادہ خطرناک بن سکتے ہیں. اور چونکہ میں پرٹیکولر نہیں کہہ رہا کہ آپ بن سکتے ہیں میں یہ تو نہیں کہہ رہا, نارمل بات یہ کہہ رہا ہوں جس کو شاید آپ میں ہر کوئی سمجھے گا. فار ایگزامپل میرا ایک دوست ہے, میرے گھر پر جا کے گھنٹی بجاتا ہے, اندر سے آواز آتی کون, تو پوچھیں گے کہ عمران بھائی ہیں, جواب ملے گا نہیں ہے. گھر کا کوئی اسلامی بہن یہ نہیں کہے گی کہ آئیے, لیکن اگر میرا چھوٹا بھائی آیا ہوگا تو, ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, میرا چھوٹا بھائی آئے میں گھر پہ نہیں ہوں تو گھنٹی بجے گی تو اندر سے آواز آئے گی کون, تو باہر سے یہ نہیں آئے گا کہ عمران بھائی ہیں, یہ نہیں, باہر سے آواز ہے بھابھی عمران بھائی ہیں, تو بھابھی کہے گی نہیں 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 آئے اندر آئیے ہے, یہ اندر آئیے, جیٹھ اندر آئیے, چچا زاد بھائی اندر آئیے, پھوپھی زاد بھائی اندر آئیے, خالو اندر آئیے, بہنوں ہی آ گئے تو بہن کا گھر خطرے میں پڑ جائے گا, اندر آئیے. یعنی یہ آپ کو سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی اینٹری دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ایزی ہے. ان کے پاس ای گیٹ ہے, کارڈ بنا ہوا ہے, فوراً لگا رہے نکل گئے, ان کا اتنا امیگریشن اتنا نہیں بنتا. لیکن جب پرایا آدمی ہوگا نا, ایک تو وہ اندر آنے کی اس کی سوچ ہی نہیں ہوگی, اور گھر کی اسلامی بہنیں کبھی اجنبی مرد کو گھر میں ہی آنے کی آفر نہیں کریں گی. اور اگر باہر سے کسی نے کہہ دیا اچھا عمران بھائی نہیں ہے, کیا بھابھی میں تھوڑی دیر گھر میں آ کر بیٹھ جاؤں, تو اس کو بھی شک پڑے گا کہ جب گھر میں مرد نہیں ہے تو آخر یہ کیسا دوست ہے جو گھر میں آنے کی اجازت مانگ رہا ہے. تو یہ صرف میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا تھا کہ یہ وہ رشتے ہیں کہ جو رشتے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں پردے کے معاملے میں, گناہوں کے معاملے میں, بے پردگی کے معاملے میں. تو پرائے آدمی کو گھر کے اندر آنے میں ڈر لگے گا, لیکن گھر کے آدمی کو گھر کے اندر آنے میں ڈر نہیں لگے گا. آپ جا رہے ہیں, آپ کا چھوٹا بھائی گھر کے اندر ہے اور بھابھی گھر کے اندر ہے,
آپ بے فکر ہو کے جا رہے ہیں لیکن آپ اپنے دوست کو یوں چھوڑ کر نہیں چلے جائیں گے اپنی بیوی کے پاس اکیلا. میں غلط تو نہیں کہہ رہا. تو آپ یہ نہیں کریں گے. تو کیا دیور کے معاملے میں ہم نے حدیثیں نہیں سنی؟ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے غیر عورتوں کے پاس جانے کو منع فرمایا. تو ایک صحابی جو انصاری تھے رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیٹھ دیور کے لیے کیا حکم ہے؟ ارشاد فرمایا، جیٹھ دیور تو موت ہیں. اب یہ واضح طور پر ایک حدیث آ گئی کہ جیٹھ دیور یہ موت ہیں. تو ان کے معاملے میں ایک اور حدیث میں آپ کو سناتا ہوں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے دفعتن فوراً میل نہیں کھا سکتی، یعنی معاف کیجیے گا، عورتوں کے پاس جانے سے بچو. عورتوں کے پاس جانے سے بچو. ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، دیور کے متعلق کیا حکم ہے؟ ارشاد فرمایا، دیور موت ہے. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. دیور کا اپنی بھابھی کے سامنے ہونا گویا موت کا سامنا ہے کہ یہاں فتنے کا اندیشہ زیادہ ہے. مفتی اعظم پاکستان حضرت وقار ملت مولانا وقار الدین علیہ رحمت اللہ المبین فرماتے ہیں، ان رشتے داروں سے جو نامحرم ہیں، چہرہ، ہتھیلی، کٹے، قدم، تخنوں کے علاوہ پردہ کرنا ضروری ہے. زینت بناؤ سنگار بھی ان کے سامنے ظاہر نہ کیا جائے. اور پھر یہ تو تھی، اب یہ جو میں کچھ عرض کر رہا ہوں، آپ کہیں گے یار یہ تو عورتوں کا معاملہ ہے نا، مگر میں اس وقت میرا ذہن یہ نہیں ہے، کیونکہ عورت اپنے شوہر کے اختیار میں ہے نا، بیوی اپنے شوہر کے اختیار میں ہے. اب آپ کی بچوں کی امی نے تو نہیں کہا تھا نا کہ میری فوٹو اپنے ساتھ لگا کر اپنے ڈرائنگ روم میں لگاؤ تاکہ آپ کا کوئی دوست آئے تو دیکھے کہ آپ کی بیوی کتنی خوبصورت ہے. یہ کون سی بیوی کہے گی؟ کوئی بیوی نہیں کہے گی. آخر اپنی بیوی کی وہ بھی شادی کے جوڑے میں کھینچی ہوئی تصویر، کہ دولہے نے بھی شادی کا جوڑا پہنا ہے اور دلہن نے بھی شادی کا جوڑا پہنا ہے، اور اس میں آپ نے کھینچی ایک فوٹو، فوٹو ویسے ناجائز، اور اس کو لگا دیا آپ نے، وہ بھی ڈرائنگ روم میں، بیڈ روم میں لگا، ڈرائنگ روم میں جہاں بھی لگا ہے ناجائز ہی ہے، لیکن آپ نے اس کو بھی لگایا ڈرائنگ روم کے اندر اتنی بڑی فریم کر کے. تو کیا مقصد ہے کہ آپ دو دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہو کہ یہ میری بیوی، اس کو دیکھو کیسی خوبصورت ہے؟ مگر فوٹو لگانے کا مقصد کیا ہے؟ تو کیا عورت کہتی ہے میری تصویر لگا دو؟ بعض اوقات عورتیں وومن نہیں کہا کرتی، یہ مرد کرتا ہے، یہ شوہر کرتا ہے. اس وقت چونکہ میرا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میں ڈائریکٹ بات اس وقت اسلامی بھائیوں سے کر رہا ہوں، اگر کوئی دیور بیٹھا ہے تو دیور سے بات کر رہا ہوں، اگر کوئی جیٹھ بیٹھا ہے تو میں جیٹھ سے بات کر رہا ہوں، اگر کوئی پھوپھا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی چچا صاحب، کوئی مطلب کہ وہ بہنوئی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے بات کر رہا ہوں، کوئی چچا زاد بھائی ہے، پھوپھی زاد بھائی ہے، ماموں زاد بھائی ہے، خالہ زاد بھائی ہے، میں ان سے بات کر رہا ہوں، یا اگر مدری چینل پر اگر وہ مجھے سن رہے ہیں، میں ان سے بات کر رہا ہوں کہ آپ کو کیا اس بات کا احساس نہیں ہے کہ سرکار صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ عورتوں کے پاس جانے سے بچو. آپ کو کیا ضرورت ہے کہ اس طرح اجنبی جو آپ کی، آپ بولے گا یہ میری خالہ زاد بہن ہے، وہ بولے گی میرے خالہ زاد بھائی ہے، وہ میری پھوپھی زاد بہن، میرے پھوپھی زاد بھائی ہے، وہ ماموں بہن کا مرداد بھائی ہے، میری زاد بہن کا زاد بھائی ہے. یہ ذات کا لفظ ہے نا، یہ ذات کا لفظ کبھی بھی اٹھ سکتا ہے. چچا جیسا بھائی ہے، بہن جیسی ہے، بھائی جیسا ہے، بیٹا جیسا، جیسے کہ آج کل منہ بولا بیٹا بنا لیتی ہیں، یہ میرا بیٹا ہے، اما یہ بیٹا کہاں سے ہوگا تمہارا، یا منہ بولی ماں بنا لیتا. اب اتنی منہ بولی ماں بھی بالکل بری اور بالکل کریہ شکل کو نہیں بناتے، بری ماں بھی ایسا لگتا ہے کہ اس کو بار بار جا کے دیکھو ماذا اللہ، یہ میری ماں جیسی ہے. اس طرح منہ بولی ماں یا منہ بولا بیٹا یا منہ بولی بہن یا منہ بولا بھائی بنا لینے سے وہ پردے کا جو تعلق اسلام نے قائم کیا اٹھ نہیں گیا. کہ آپ نے بول دیا کہ یہ میری بہن جیسی ہے، آپ کی بہن جیسی کہہ دینے سے
اسلام آپ کے اس کے درمیان پردے کی دیوار کو اٹھا نہیں دے گا. آپ کہیں کہ یہ میرے بھائی جیسا ہے تو بھائی جیسا کہتے ہیں اس لڑکی کے لیے یہ لڑکا بھائی کے پردے کی جو قید تھی اٹھ بھی گئی. اگر وہ کہیں یہ میرا بیٹے جیسا ہے یا وہ بولے میری ماں جیسی ہے یا وہ فلاں جیسا یا فلاں جیسی ہے جو میں آپ کو وضاحت کر رہا ہوں, یہ سارے رشتے قائم کر لینے سے وہ پردے کی جو دیوار اسلام اور شریعت نے ہمارے درمیان ڈالی تھی آپ کے کہنے سے وہ دیوار اٹھنی گئی ہے, وہ دیوار اپنی جگہ قائم ہے. آپ نے اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا کر جو کہ ٹھوکر کھاتا ہے, ٹھوکر کھائی اس عقل کے گھوڑے نے, یہ کر کر عقل کے گھوڑے دوڑا کر اس کا پھر ساؤنڈ کم کر دیں, عقل کے گھوڑے دوڑا کر پھر گویا کے مطلب کہ یہ اس طرح کے گھوڑے دوڑا تھے جو ٹھوکر کھاتا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا ان چیزوں کے لیے ہمیں غور کرنا ہے اور خود کو. ابھی میرے ساتھ اسلام بھائی بیٹھے ہوئے نا, آپ اپنا ذہن بنا لیجئے کہ میں ان رشتوں کا پاس رکھوں گا اور پردے کی رعایت کروں گا. آپ اپنا ذہن بنائے نا, اگر کوئی ایسی رشتے دار اسلامی بہن گھر کی کوئی بھی خاندان کی لڑکی ہے اگر وہ آپ کے سامنے آنا بھی چاہتی ہے آپ مت جائیے. بعضوں کا اسٹینڈ ہے کیا کرتے ہیں جس سے کہیں جائیں گے نا, یہ عجیب سی لوجک ہے, عجیب سا ایک مائنڈ بنا ہوا ہے. جیسے کوئی ایسا بڑا کوئی مذہبی آدمی جس کی آپ عزت کرتے ہیں, اس سے محبت کرتے ہیں, اس کی عقیدت آپ کے دل میں, اگر وہ کہیں جیسے جائیں گے جیسے ہاسپٹل چلے گئے یا کسی گھر میں چلے گئے تو آگے اسلام بھائی جا کر جی جی آپ بڑھ جائیے آپ بڑھ جائیے آپ بڑھ جائیے, وہ فلاں آ رہے ہیں فلاں آ رہے ہیں. اچھا وہ جو فلاں آ رہا ہے نا اس سے پردہ ہے اس کا, اور جو ہٹا رہا ہے نا اس کا بھی پردہ ہے. اب وہ ہٹانے کے لیے جا رہا ہے تو مسٹر کیا تمہارا پردہ نہیں تھا اس سے, جو آ رہا ہے اسی سے پردہ تھا, تم جا کر اس کو ہٹا دو کہ تم کو ہٹا کر اس کو بے پردے کرنے کی تم کو اجازت تھی, اور جو آ رہا ہے اس کے لیے اجازت نہیں تھی. جو آ رہا ہے وہ متقی پرہیزگار کہلا رہا ہے اور تم متقی پرہیزگار بننا نہیں چاہتے ہو. جو آ رہا ہے وہ نیک کہلاتا ہے, تم نیک بننا نہیں چاہتے ہو. جو آ رہا ہے وہ بے پردگی سے بچنا چاہ رہا ہے, تم بے پردگی سے بچنا نہیں چاہ رہے ہو. کھڑے ہو جائیے, جس سے کہ وہ چلتی ٹرین کو جب ریڈ سگنل ملتا ہے کیسے کھڑی ہو جاتی ہے, نہیں چلتی نا, لاسٹ پریشر تو نہیں چلے گی. جب بے پردہ عورت کے پتہ کے سامنے بے پردہ عورت آ جائے گی آپ کو ریڈ سگنل گر گئی آپ کی ٹرین رک جانی چاہیے تھی, اب آگے کیوں بڑھے, رک جائیے. جب نظروں کو جھکا کر اس طرح احتیاط کے ساتھ گزریے کہ بے پردگی نہ ہو, گھر کا ایسا ماحول بنا دیجئے کہ بے پردگی نہ ہو, عورت سامنے نہ آئے, کیونکہ اس کا اس میں پڑھ کر فتنے کا اندیشہ بہت زیادہ ہے. منقول ہے کہ جو شخص شہوت سے بری خواہش ہوتی ہے سے کسی اجنبیہ غیر عورت کے حسن و جمال کو دیکھے گا قیامت کے روز اس کی آنکھوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جائے گا. اللہ کی پناہ, مطلب فی زمانہ ایسا لگ رہا ہے کہ اس پر کوئی روک نہیں ہے. یعنی یہ تو میں گھر کے اندر کس وقت بات کر رہا ہوں نا, گھر کے باہر بھی ہماری نظر بے پردگی سے بچتی نہیں ہے. سب بالکل کوئی مطلب نہ اپنی بچوں کی امی کو کوئی بے پردگی سے روک رہا ہے, مادر کے ساتھ شروع سے تربیت نہیں ہے, شروع سے تربیت نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہماری بچیاں ہاتھ سے چلی گئی ہیں, جب بچی تھی تب آپ اس کی تربیت کیوں نہ کی. یعنی ہمارا تو یہ ذہن ہے, امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں جب ہم حاضر ہوتے ہیں تو وہاں تو یہ ذہن ہے کہ 7-8-9 سال کی جو بچیاں ہیں نا, ان کو بھی ہم ان کی ہم عمر لڑکوں کے ساتھ بھی کھیلنے دیتے, حالانکہ بالکل جائز ہے, کوئی غلط نہیں ہے. لیکن آج یہ 7-8-9 سال کی بچیاں جو نابالغ ہیں, بچہ بھی نابالغ ہے, یہ بچیاں اور بچے جو آپس میں کھیلیں گے تو ان کو لڑکا اور لڑکی کی آپس میں دوستی غلط ہے نا, لڑکا اور لڑکی کی آپس میں دوستی غلط ہے. یہ مطلب یہ تو دو گرم یہ الگ الگ تارے ہیں, ٹھنڈی گرم تارے ہیں, جنسی الگ ہے, مرد الگ ہے عورت الگ ہے, یہ احتیاط کی میں بات کر رہا ہوں. تو بچپن سے ہی ہم ان کا رشتہ مطلب ان کو بالکل کوشش کرتے ہیں کہ الگ الگ رہیں, لڑکیاں لڑکیوں میں رہیں, لڑکے لڑکوں میں رہیں, بچے بچوں میں رہیں, بچیاں بچیوں میں رہیں. لیکن میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں, شروع سے ہی ہمارا یہ ذہن نہیں بنا
اور ہم نے ہماری بچیوں کو آزاد کیا، پھر آزاد کر کے ان کو معاذ اللہ سما معاذ اللہ نیٹ جیسی، میں بالکل نیٹ جیسی نحوست فری اسٹائل میں ان کو دے دی. مطلقاً نیٹ ناجائز تو نہیں ہے، نیٹ کا استعمال مطلقاً ناجائز نہیں ہے. ابھی ہم بھی نیٹ کے ذریعے جا رہے ہیں نا، مطلقاً نیٹ کا استعمال ناجائز نہیں ہے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک ایسا محلہ ہے جس میں شریف لوگ بہت کم رہتے ہیں، ہے نہیں ہے؟ نیٹ ایک ایسا محلہ ہے جس میں شریف لوگ بہت کم رہتے ہیں، زیادہ تر اس میں اوباش قسم کے لوگ رہتے ہیں. اس میں نیکی کا معاملہ انتہائی کم اور برائی کا معاملہ انتہائی زیادہ، پرہیزگاری کا معاملہ انتہائی کم. مطلب یہ ایک ایسی سروس ہر ایک کے ہاتھ میں موجود ہے کہ اب کس کوئی دکان پہ جانے کی، کوئی بی آئی آئی کی چیز دیکھنے کی لینے کی ضرورت نہیں ہے، اسی پر سب کچھ آپ کو دستیاب ہے. آپ نے گھر میں وائی فائی لگا دیا، ہر کمرے کے اندر سہولت موجود ہے. پھر ہمارا ایک عجیب کلچر بن چکا ہے، یہ ہم سب کے گھروں کا یہ ماحول ہے کہ بیٹی کے کمرے الگ ہیں، بیٹے کے کمرے الگ ہیں. پہلے کچھ تھوڑا سا ایسے مطلب کمرے بند، ڈور لاک، یہ مطلب یوں پہلے اتنی زیادہ سپریشن نہیں تھی. سپریشن غلط نہیں ہے، بیٹوں کے کمرے الگ، بیٹیوں کے کمرے الگ، بیٹوں کے بستر الگ، بیٹیوں کے بستر الگ، یہ درست ہے. ماں باپ الگ کمرے میں سو درست، لیکن پہلے اتنا زیادہ وہ کلوز، اتنی سیکریسی کے نام پر وہ چیزیں نہیں تھی. اب ہم نے سیکریسی کے نام پر بہت زیادہ دروازے بھی کھول دیے کہ تنہائی میں شیطان زیادہ حملہ کر رہا ہے. اب ہمارا بیٹا یا ہماری بیٹی اپنے کمرے میں بیٹھ کر نیٹ کے ذریعے اگر یہ مطلب کہ برائی میں مبتلا ہوتے تو ہمیں بھی تو کانوں کان پتہ نہیں چلتا. پہلے ٹی وی ہوتا تھا، ٹی وی لانچ جس کو کہتے تھے، کامن کہتے تھے، ایک ہی ٹی وی ہوتا تھا، ٹی وی کمرے میں بیچ میں کامن میں رکھا ہوا ہوتا تھا، گھر والے سارے بیٹھ کے دیکھا کرتے تھے. میں یہ نہیں کہتا کہ ٹی وی پہ جو دیکھا کرتے تھے ہر چیز جائز تھی، بے پردگی، گانے باجے، جو بھی اس طرح کی مطلب کہ گناہ بھری چیزیں، چاہے وہ کمرے کے اندر بیٹھ کر دیکھے، کامن میں بیٹھ کر دیکھے، کمرے چھت پر چڑھ کر دیکھے یا انڈر گراؤنڈ جا کر دیکھے، کہیں بھی دیکھے، جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہے، اس کے دیکھنے کو کوئی بھی جائز نہیں کہے گا. لیکن اب یہ نیٹ کے ذریعے ساری چیزیں جو ہے نا وہ سیپریٹ ہو چکی ہیں، سیپریٹ ہو چکی ہیں. پوری پوری ویڈیو فلم کی دکان ایک پی سی ٹیبلٹ میں اور ایک لیپ ٹاپ کے اندر موجود ہے. ہم نے وائی فائی دے دیا، ٹھیک ہے، ہم نے وائی فائی دے دیا، بچے کمرے میں گئے، وائی فائی. ایک واقعہ مجھے یاد آیا وائی فائی سے، جو میں نے کہا نا یہ بیٹے اپنے کمروں میں وائی فائی پر لگے ہوئے ہیں نیٹ پر، بیٹی اپنے کمروں میں وائی فائی پر لگی ہوئی ہیں نیٹ پر، بھلے بہنیں سوئی ہوئی ہیں آپس میں، بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، بہنوں کی بھی آپس میں ترکیب بن جاتی ہے تو اپنا کام کر میں اپنا کام کرتی ہوں، بھائیوں کی بھی ترکیب بن جاتی ہے تو اپنا کام کر میں اپنا کام کرتا ہوں، تو بھی ابا کو نہیں بولنا میں بھی ابا کو نہیں بولوں گا، تو بھی اماں کو نہیں بولنا میں بھی اماں کو نہیں بولوں گی، سب مطلب کہ بہت عجیب ماحول ہے اس وقت. تو اسی طرح گھر کے اندر نیٹ لگ گیا، وائی فائی ہو گیا، اور بھائی بہن وہ اپنے اس میں لگے ہوئے، اپنے اس میں لگے ہوئے، وہ جو سوشل ویب سائٹ کی جو ببا ہے میں تو بالکل ببا بولتا ہوں، پراپر ببا بولتا ہوں، بیماری چلی ہے، ہوا چلی ہے بیماری کی. سوشل ویب سائٹ پر وہ بہن کی لڑکے سے دوستی ہو گئی، لڑکے کی بہن وہ لڑکی سے دوستی ہو گئی، دونوں ایک دوسرے کو چیٹنگ کرنے لگے، اپنے جو بھی ان کے کمنٹس تھے دینے لگے، پھر کمنٹس تھے دوستی، پھر وہ بھی حیائی میں تبدیل ہوئی اور الٹے سیدھے کمنٹس دیے. پھر یہ ہوا کہ چلو ملاقات کا وقت طے کرتے ہیں، تو وہاں اپنی اس بہن نے اپنا ملاقات کا وقت طے کیا، بھائی نے اپنا ملاقات کا وقت طے کیا، جگہ طے ہو گئی، دونوں اپنی اپنی جگہ پر پہنچے. جب سامنے سے پتا چلا کہ دونوں وہی سگے بھائی بہن تھے جو ایک دوسرے کے اوپر نیٹ چیٹنگ سے لگے ہوئے تھے، دونوں بھائی بہن تھے. ان دونوں کا حال کیا ہوا ہوگا، کیا کیا انہوں نے میسج پاس کیے ہوں گے ایک دوسرے کو، بھائی کی نظر میں بہن کا کیا مورل رہا، بہن کی نظر میں بھائی کا کیا امیج رہا، ماں باپ کو پڑی نہیں ہے کیا، یہ درست نہیں ہے. آپ کہیں گے کہ ہم بول کچھ نہیں سکتے، میں آپ کو وہاں سے لا رہا ہوں، میں آپ کو وہاں سے لا رہا ہوں، ڈھائی سال، تین سال، چار سال، ابھی کل پرسو، کل کی بات ہے، ہم وہاں تھے ریڈ فورڈ کے اندر، ماشاءاللہ اجتماع میں ایک بچی آئی، اتنی چھوٹی سی مدری، پورا مدری برقع پہنا ہوا تھا، اتنا پیار آ رہا تھا کہ اللہ کرے کہ اس مدری منڈی کے سطح میں ساری اسلامی بہنیں ہمارے جھکے یوروپ میں مدری برقع والی ہو جائیں،
پورا مدری برکا، پتہ ہی نہ چلے کہ اندر بڈھی ہے بوڑھی ہے یا جوان ہے، کالی ہے کہ سفید ہے، پتہ ہی نہ چلے. اس کو کوئی مطلب، یہ سب ہمارے ہاتھ میں، یہ ہمارے ہاتھ میں. ہم تربیت کریں بچپن سے، ہم ذہن بنائیں بچپن بچیوں کا، ہم ذہن بنائیں اپنے بچوں کی امی کا. بلکہ شادی اسی سے کیوں نہ کریں جو با پردہ ہو. بے پردہ سے شادی کرنے کو آپ کو ملا کیا؟ اسی سے شادی کریں نا جو نیک ہو، با پردہ ہو، جو آپ سے تیز لڑا کر شادی کر کے پتہ نہیں کتنے تیز لڑایا ہوگا پہلے اس نے. بھائی با حیا لڑکی، غیرت مند لڑکی، نیک لڑکی کسی اجنبی مرد سے تیز تو نہیں لڑائے گی. نہ میں یہ کہتا ہوں جس نے پیٹ لڑایا اس نے سب سے لڑایا ہی ہوگا، چلو یہاں لڑ گیا، مگر جو یہ آگے بڑھی تو اس کی شرم و حیا ہوتی تو کم از کم غیر اجنبی لڑکے سے آگے تو نہیں نہ بڑھتی. آپ نے پھر کیوں اسی سے شادی کی؟ تو یہ سارا جو گھر کا ماحول جو ہمارا بے پردگی کا شکار ہے، کیونکہ یہی گھر کے لوگ ہیں جو باہر آتے ہیں. ایسا نہیں کہ گھر کی چار دیواری چھت کے نیچے کو الگ مخلوق رہتی ہے اور سڑکوں اور دکانوں میں الگ مخلوق رہتی ہے. جو سڑکوں اور دکانوں میں نظر آتے ہیں یہی گھر کی چھت کے نیچے ہی بستے ہیں. یہ گھر سے باہر نکلتے سڑکوں پر آتے دکانوں پہ جاتے بازار آباد کرتے ہیں. جب بازار بند ہوتے ہیں سڑکیں سنسان ہوتی ہیں، یہی لوگ اپنے گھر کی چار دیواری میں ہوتے ہیں. میں اس سے گھر کی چار دیواری پر تبصرہ کر رہا ہوں. یہ گھر کی چار دیواری ہی اصل چیز ہے، یہی وہ لوگ ہیں جو سڑکوں پر آئے ہیں. الگ سے کوئی مخلوق اترتی ہے یا زمین اس کو باہر نکالتی ہے اور شام کو نیچے لے لیتی ہے، ایسا نہیں ہے. یہی گھر کے ماحول پر سارا ڈیپینڈ کرتا ہے اور ڈیپینڈ کرتا ہے زیادہ تر مرد کے اوپر. کہ اسلامی بھائی کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر میں پردے کو کسی صورت میں نافذ کروائے. کیونکہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی، میں آپ کو حدیث سناتا ہوں، تین شخص کبھی جنت میں داخل نہ ہوں گے. نمبر ایک دیوس، نمبر دو مردانی وضع بنانے والی عورت، اور شراب نوشی کا عادی. یہ تین کے متعلق آیا کہ مردوں، جیسے کہ یہ تین کے لیے آیا کہ یہ جنت میں نہیں جائیں گے. مردوں کی طرح بال کٹوانے اور مردانہ لباس پہننے والیاں اس حدیث پاک سے عبرت حاصل کریں. چھوٹی بچیوں کے لڑکوں جیسے بال بنوانے اور انہیں لڑکوں جیسے کپڑے اور ہیٹ وغیرہ پہنانے والے بھی احتیاط کریں، تاکہ بچی اسی عمر سے اپنے آپ کو مردوں سے ممتاز سمجھے، الگ سمجھے، اور ہوش سنبھالنے اور بالغ ہونے کے بعد اس کو اپنی عادات اور اتوار شریعت کے مطابق بنانے میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. حدیث پاک میں ہے کبھی جنت میں داخل نہ ہوں گے. حدیث پاک میں فرمایا کہ کبھی جنت میں داخل نہ ہوں گے، جو اوپر آیا تین لوگ کبھی جنت میں داخل نہ ہوں گے. یا اس سے طویل عرصے تک جنت میں داخلے سے محرومی مڑا دے، کیونکہ جو بھی مسلمان اپنے گناہوں کی پاداش میں معاذ اللہ عز و جل دوزخ میں جائیں گے، وہ بالآخر جنت میں ضرور جائیں گے. مگر یہ یاد رہے کہ ایک لمحے کا کروڑوں حصہ بھی جہنم کا عذاب کوئی برداشت نہیں کر سکتا. لہذا ہمیں ہر گناہ سے بچنے کی ہر دم کوشش اور جنت و فردوس سے حساب داخلے کی دعا کرتے رہنا چاہیے. دیوس جو ابھی حدیث میں ہے نا، تین لوگ جنت میں نہیں جائیں گے، نمبر ایک دیوس، اور مردانہ یعنی مردوں والے جو انداز ہوتے ہیں وہ بنانے والی عورت، اور عورتوں جیسی سب جیسے چٹیا بنا لی مرد نے. یہ مرد کا تو کام نہیں تھا نا کہ چٹیا بنا کر گھوم رہا ہے، بالیاں پہن لیتے ہیں اور طرح طرح کی، مطلب اور بالکل پروپر لڑکی. ابھی تو مجھے پتا چلا ہے، دیکھا نہیں، اللہ دکھائے بھی نہیں، کہ بالکل لڑکیوں والے کپڑے پہنتے ہیں مرد. یہ بالکل سو ویسٹرن کلچر میں، یہ جو مغربی جو ممالک ہے اس میں یہ تھوڑا سا کلچر آیا ہے. سنا انگریزوں میں تو آیا ہے، پتہ نہیں اب آپ کے یہاں ہے یا نہیں ہے، میں نہیں جانتا، البتہ سنا ہے یہ کہ اس طرح مطلب مرد بالکل لڑکیوں جیسے کپڑے. لڑکیوں نے تو مردوں جیسے بالکل انداز اختیار کیے ہی ہوئے ہیں، ان کا لباس، ان کا انداز، ان کا جو کچھ بھی، سب آپ کو بھی پتا ہے کہ بالکل مردوں کی مشابہت رکھتا ہے. اور یہ مرد کی مرد چھاپ اوڑھتے ہیں، بالکل مردانہ ان کی
انداز ہے زندگی اور پہننے اور چلنے پھرنے کا انداز بالکل مردانہ، لباس بھی مردانہ، پہلے یہ لباس نہیں ہوتے تھے. آج اگر ہم ہمارے پاکستان کی میں بات کروں، آج اگر ہم اپنی بچیوں کے لیے وہ کپڑے لینے جائیں تو ہمیں وہ کپڑے نہیں ملتے جو پہلے لڑکیوں کے، نہیں کرتے ہوتے تھے پھول بھول والے، پھر دوپٹہ ہوتا تھا، اسی کے میٹنگ کی شلواریں ہوا کرتی تھیں، اب وہ نہیں کپڑے ملتے، جینس کی پینٹ ملتی ہے، ٹراؤزر ملتے ہیں، ٹی شرٹ جرسیاں ملتی ہیں، ہاف سلیو کپڑے ملتے ہیں. یعنی میں بالکل یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، میں نے جب اس پر بیان کیا تو مجھے اسلامی بھائیوں نے بتایا ہے کہ جب ایک کوئی جا کر کہتا ہے کہ یار ہمیں فل سلیو کپڑے چاہیے تو بولے مولانا فل سلیو کپڑے کہاں ملیں گے، بھائی یہ تو گرمی ہے، لڑکیوں کو تو ہم ہاف سلیو کپڑے دیں گے، فل سلیو کو لیتا ہی نہیں ہے. اب ابھی سے اگر ہم اپنی بچیوں کو ہاف سلیو کپڑے پہنیں گے، ہاف سلیو بھی نہیں پہناتے، سلیو لیس کپڑے پہناتے، ایسے کپڑے پہنائیں گے تو وہ بڑی ہوگی تو وہ جب آئینے میں دیکھے گی تو وہ کہے گی نہیں کہ یہی میرا لباس ہے، یہی میرا انداز ہے، یہی میرا کلچر ہے. جب جینس کی پینٹ آپ کی بیٹی پہنے گی، آپ بولے چھوٹی بیٹی ہے تو جینس کی پینٹ کی عادی بنی نا، ٹی شرٹ اور بلاؤز کی عادی بنی نا، مردانہ شرٹ پہننے کی عادی بنی نا. آپ نے بچی کے ہی بچپن سے ہی لڑکوں جیسے بابا کٹ بنایا ہوا اس کا آپ نے، تو وہ یہ سمجھ رہی ہے یہی میرا ہیئر اسٹائل ہے. وہ اپنے آپ کو لڑکیوں جیسا جو گیٹ اپ ہوتا ہے لڑکیوں کا، جو ایک اپنا ایک انداز ہوتا ہے، ایک پردہ ہوتا ہے، دوپٹہ ہوتا ہے، اسکارف ہوتا ہے، پورے کپڑے ہوتے ہیں، سلیو لیس نہیں بلکہ پوری پوری آستین والے کپڑے ہوتے ہیں، یہ سب چیزیں اب پتہ نہیں کیوں ہمارے یہاں سے ختم ہوتی جا رہی ہے، جبکہ ہمارا اسلامک کلچر تو یہی ہے نا. ہم دنیا کے کسی کونے میں بھی رہے میرے پیچھے اسلام بھائی ہو، اب دنیا کے کسی ملک میں بھی رہیں، ہم کم از کم اپنا اسلامک کلچر تو نہیں بدلیں گے، اپنا مذہب کا انداز تو نہیں بدلیں گے. جو ہمارا دین، ہمارا اسلام، ہمارا مذہب جو ہمیں کہتا ہے، ہم کیا وہ انداز بدل دیں گے ہمارے گھر کا؟ نتیجہ آپ کے سامنے ہے نا کہ جب ہم نے اس چیزوں کو روکا نہیں، بے پردگی روکی نہیں. اور دیوس جس کے بارے میں آیا کہ دیوس کسے کہتے ہیں، یہ سن لیجیے، کہہ رہے کہ دیوس بھی جنت میں نہیں جائے گا، اس کی پھر میں نے وضاحت کر دی. دیوس کے بارے میں علامہ علاء الدین حصقفی علیہ رحمت اللہ کبھی فرماتے، دیوس وہ شخص ہوتا ہے جو اپنی بیوی یا کسی محرم کا غیرت نہ کھائے. سمپل ورڈنگ میں بتاؤں دیوس کسے کہتے ہیں، سمپل ورڈنگ، بے غیرت کو، سمپل سی ورڈنگ ہے، کسی کو منہ پر بولوں گا تو برا لگ جائے گا، میں نے جس سے جنرل بات کی ہے، دیوس کہتے ہیں. معلوم ہوا کہ باوجود قدرت یعنی طاقت کے باوجود، روک سکتا ہے پھر بھی نہیں روک رہا، اس کے باوجود اپنی زوجہ، بیوی، وائف، ماں، بہنوں، جوان بیٹیوں وغیرہ کو گلیوں، بازاروں، شاپنگ سینٹروں اور ایسی تفریح گاہیں جہاں پر مرد اور عورت ملتے اور بے پردگی ہے، جہاں پر وہاں گھومنے پھرنے، اجنبی پڑوسیوں، نامحرم رشتے داروں، غیر محرم ملازموں، چوکی داروں اور ڈرائیوروں سے بے تکلفی اور بے پردگی سے منع نہ کرے، دیوس جنت سے محروم اور جہنم کا حقدار ہے. اب ہر اسلامی بھائی جو یو کے یورپ کے اندر ہے، امریکہ میں ہے، پاکستان میں ہے، ہندوستان میں ہے، ہند میں ہے، نیپال میں ہے، بنگلہ دیش میں ہے، دنیا کے کسی کونے میں بھی ہے، کسی گلی میں بھی ہے، کسی خطے میں بھی رہتا ہے، میں تو سب سے کہہ رہا ہوں، یہ بات صرف یو کے، یورپ یا اسکاٹ لینڈ کے لیے نہیں ہے، یہ تو احکام شریعت ہیں جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اور اعلی حضرت امام علیہ سنت ایسا سخت حکم بیان کرتے ہیں کہ دیوس سخت اخبص فاسق ہے، یعنی انتہائی فاسق ہے، اور فاسق مولین کے پیچھے نماز مکرو تحریبی ہے. اسے امام بنانا حلال نہیں، اس کے پیچھے نماز پڑھنی گناہ، اور پڑھی تو پھیرنا واجب. یہ حال ہے اس وقت، یہ دیوس کا حکم ہے. ہاں اب سوال یہ کہ مرد کے کوشش کے باوجود عورتیں بے پردگی سے باز نہ آئیں، کیا تب بھی وہ دیوس ہے؟ سوال یہ ہوا نا کہ اگر عورتیں جن کو اس کو سمجھانا ہے، روکنا، اگر وہ باوجود اس کے کہ اسے سمجھایا، روکا، فتنا فساد نہیں ہے، لڑائی جھگڑا نہیں ہے، مگر جو ایک شریعت کے دائرے کار ہے اس کے مطابق اس کو روکنا پڑے گا.
بیوی کا دائرہ کار الگ ہے، بہن کا دائرہ کار الگ ہے، ماں کا دائرہ کار الگ ہے. یعنی جس طرح بیوی کو سمجھا جس طرح ماں کو تو نہیں نا سمجھائے گا، سب کا دائرہ کار الگ ہے اور ہر ایک کا دائرہ اسلام نے جدا جدا بیان کیا ہے کہ بیٹا ماں سے کس طرح بات کرے گا. اگر اللہ نہ کرے ماں بے پردگی کرتی ہے تو بیٹا ماں کو کس طرح سمجھائے گا، اگر بہن بے پردگی کرتی ہے تو بھائی بہن کو کیسے سمجھائے گا، بیوی بے پردگی کرتی ہے تو شوہر بیوی کو کیسے سمجھائے گا، اور اگر بیٹی بے پردگی کرتی ہے تو باپ بیٹی کو کیسے سمجھائے گا. سارے رشتے الگ ہو گئے. ان سب کے سمجھانے بتانے کی الگ الگ باؤنڈریز ہیں، اس کے ان کے الگ الگ پرنسپلس ہیں جس کو ہر مرد کو سیکھنا چاہیے. بدقسمتی جس کے سیکھنے کا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر بالفرض باوجود قدرت کے ساتھ، یعنی کیا کہیں گے قدرت کو آپ لوگ، ایبلٹی تو نہیں کہیں گے نا، یہ تو صلاحیت ہو گئی ایبلٹی پہ، مطلب جتنے اس کے اختیار ہیں، جتنا اس کے پاس پاور ہے، یعنی یہ سمجھے گا میں نے اپنی تو پوری کوشش کر لی، اب نہیں ہو سکتا یار، ہے نا. تو اگر مرد کی کوشش کے باوجود عورتیں بے پردگی سے باز نہ آئے تو کیا پھر بھی وہ دیوس ہوگا؟ اور جو دیوس کے حکم میں نے بیان کیا، جو دیوس پر جو حدیث پاک میں نے آپ کو سنائی، کیا پھر بھی وہ دیوس کے حکم میں آئے گا؟ تو جواب اس کا یہ کہ اگر مرد اپنی حیثیت کے مطابق منع کرتا ہے، بے پردگی سے روکنے کے شرعی تقاضے اس نے پورے کیے ہیں اور وہ نہیں مانتی، اس صورت میں مرد پر نہ کوئی الزام اور نہ وہ دیوس، اتل امکان بے پردگی وغیرہ کے معاملے میں عورتوں کو روکا جائے مگر حکمت عملی کے ساتھ. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اپنی زوجہ یا ماں بہنوں پر اس طرح کی سختی کر بیٹھے گے جس سے گھر کا امن ہی تباہ و برباد ہو جائے، یہ نہیں، اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. اسی طرح اگر کوئی پیر صاحب ہیں تو پیر صاحب کا بھی پردہ ہے اجنبیہ، اگر اس کی مرید، جب مثال اگر باپ پیر ہے تو بیٹی اگر باپ کی مرید نہیں ہے تو اس میں کوئی پردہ نہیں ہے. بھائی پیر ہے اور بہنی بھائی کی مرید بن جاتی ہے تو یہ بھائی بہنوں پردہ ہے. لیکن عموماً پیر اجنبی مرد ہوتا ہے، ہوتا نہیں ہوتا، پیر صاحب اجنبی ہوتے ہیں، باہر کے کوئی ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں ہمارے، لیکن ہمارے وہ بزرگ کا بھی ہماری گھر کی نامحرم اور اجنبی عورتوں سے پیر صاحب کا پردہ ہے. پیر صاحب کے سامنے ہمارے گھر کی عورتیں، اجنبی عورتیں پیر صاحب کے سامنے نہیں آ سکتی، نہ پیر صاحب ان کو سامنے آنے دے گا، یہ یاد رکھے گا. کیونکہ امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ نامحرم پیر سے بھی عورت کا پردہ ہے. پردے کے باب میں، یعنی پردے کے عنوان میں، پیر غیر پیر اور غیر پیر ہر اجنبی کا حکم یکساں ہے. اسلامی بہن کو نہ محرم پیر صاحب کا ہاتھ چومنا بھی حرام ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ پیر صاحب کا ہاتھ چوم لے، پیر صاحب کا ہاتھ چومنا یہ حرام ہے، نہ روکے تو پیر بھی گناہگار ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا طرز عمل بیان کرتا ہوں کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے چادر رسالت صلی اللہ علیہ وسلم جن عورتوں کو بیعت کرتے ان سے فرماتے جاؤ میں نے تمہیں بیعت کیا، خدا کی قسم بیعت میں عطار کی بدولت مجھ کو ملی ہے عزت، عطار کی بدولت
چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت، اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو، اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو، جو بھی ہے میری وقعت عطار کی بدولت، مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، عطار کا میں سب ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں، عطار کا میں سب ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں، عطار کا میں سگ ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں، عطار کا میں سگ ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں، کیا خوب میری نسبت کیا خوب میری نسبت کیا خوب میری نسبت، عطار کی بدولت مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، سرسبز ہے امام پر نور داڑیاں ہیں، زندہ ہوئی ہے سنت عطار کی بدولت، سرسبز ہے امام پر نور داڑیاں ہیں، سرسبز ہے امام پر نور داڑیاں ہیں، زندہ ہوئی ہے سنت زندہ ہوئی ہے سنت عطار کی بدولت، مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، باطل کا زور توڑا طوفان کا رخ بھی موڑا، آئین ہے اہل سنت عطار کی بدولت، اللہ مصطفیٰ کی میرے غوث اور رضا کی، اللہ مصطفیٰ کی میرے غوث اور رضا کی، پیدا ہو دل میں الفت پیدا ہو دل میں الفت، عطار کی بدولت مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، بگڑی بنا دے مولا ہر غم مٹا دے مولا، بگڑی بنا دے مولا ہر غم مٹا دے مولا، بگڑی بنا دے مولا ہر غم مٹا دے مولا، بگڑی بنا دے مولا ہر غم مٹا دے مولا، پوری ہو میری حاجت پوری ہو میری حاجت، عطار کی بدولت چمکی ہے میری قسمت عطار. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر ہم آپ کو فی الوقت نگران شورا کا بیان نہیں دکھا سکتے، جیسے ہی ہمارا رابطہ اللہ اور اس کے رسول کا ذکر تبلیغ دین ہے، نیکی کی دعوت ہے، اس کے علاوہ آپ کو مدنی چینل سے کچھ نہیں ملے گا. آپ دو منٹ مدنی چینل کے لیے نکالیں، دو منٹ کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا کیا سیکھا، انشاءاللہ بولو گے کہ میں نے یہ سیکھا ہے. صرف دو منٹ کے اندر بول رہا کہ میں نے دین کی بات تھوڑی سی سیکھی ہے، اسلام کی بات تھوڑی سی سیکھی ہے، یار یہ بات میں نے سیکھی، کچھ نہیں کچھ مطلب ایک منٹ بھی بیٹھو گے تو صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، آپ بولو گے یار ایک بار درود پاک پڑھنے کا موقع ملا مدنی چینل دیکھا دو، مدنی مقصد دوڑانے کی توفیق مل جائے گی. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور
ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. تو یہ مدری چینل دیکھیں نا, یہ سب ہمیں کرنا پڑے گا گھر کے اندر. تو اگر ایسی اسلامی بہنیں ہوں بھی جو بیچاری نہیں پردہ کر پا رہی, نہیں تو یہ غلط کر رہی ہیں. اور آپ کو کوئی ماڈرنزم یا کوئی ایسی کسی کی بات نہ آئے کہ یار یہ چلا رکھی انہوں نے پردے کی تیری. کہاں ہے پردہ؟ پردہ قرآن پاک میں ہے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. پارہ 22 سورہ احزاب آیت نمبر 33 ترجمہ کنز الایمان, اپنے گھروں میں ٹھہری رہو. قرآن کہتا ہے اور اپنے گھروں میں ٹھہری رہو اور بے پردہ نہ رہو جس اگلی جاہلیت کی بے پردگی. یہ چادر اور چار دیواری کا درس اور چادر اور چار دیواری کا بیان آپ کو خالی مولانا یا علماء نہیں کر رہے, یہ قرآن میں رب کریم نے ہمیں اس طرح دعوت دی ہے چادر اور چار دیواری کی. تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہمارے اسلامی بہنیں جاب کرتی ہیں, آپ کے گھر سے بھی اسلامی بہنیں جاب کے لے جاتی ہوں گی, بے پردہ درست نہیں ہے. یہ اصول ہیں, یعنی اپنے آپ کو ایسے لباس میں ڈھکے کہ بے پردگی نہ ہو. عورت کی مطلقاً جاب ناجائز نہیں ہے, نوکری کرنا ناجائز نہیں ہے, لیکن اس کی شرطیں ہیں. کپڑے باریک نہ ہو جن سے سر کے بال یا کلائی وغیرہ ستر کو حصہ نہ چمکے. ایسے کپڑے پہنے, کپڑے تنگ اور چست نہ ہو, بالکل جو ٹائٹ ہوتے ہیں پورا جسم ظاہر ہو جاتا ہے. اسی طرح بال, گلے, پیٹ, کلائی یا پنڈلی کا کوئی حصہ ظاہر نہ ہو. اسی طرح نامحرم کے حوالے سے وہ کہ اگر یہ جاب کرتی ہے نوکری کرتی ہے, نامحرم کے ساتھ معمولی سی دیر کے لیے بھی تنہائی نہ ہوتی ہو, ایسی جاب کرے گی؟ پانچویں, اس کے باہر رہنے یا باہر آنے جانے کی وجہ سے کوئی فتنے کا گمان نہ ہو, فتنے کا خوف اور اندیشہ نہ ہو. یہ پانچ شرطیں ہیں. یہ پانچ شرطیں ہیں تو نوکری کرنے میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک, اگر یہ پانچ شرطوں میں سے ایک بھی کم ہے نا تو عورت کے لیے جاب, ملازمت, نوکری کرنا حرام ہے. باپ کو روکنا پڑے گا, بھائی کو روکنا پڑے گا, شوہر کو روکنا پڑے گا, سب کو روکنا پڑے گا. ہمیں اپنے گھر کی عورتوں کی وہ آمدنی نہیں چاہیے جو وہ بے پردگی کر کے لے کر آئے. یہ ساری باتیں میری کس کی طرف جا رہی ہیں؟ گھر کے مرد کی طرف جا رہی ہیں, عورتوں کے لیے نہیں ہے. ان کو تو بے پردگی سے بچنا ہے بچنا ہے, ان کو تو کہا ہی گیا ہے بھائی بے پردگی سے بچو. مگر اب آپ بولو گے ہم نے تو بہت بے پردہ, آپ کے گھر میں جو آپ کے تو خیر بھی وہ شاید وہ کام والیوں کا کلچر نہیں ہے, ادھر شاید اتنا کام والی کا کلچر نہیں ہے, مہنگی پڑتی ہوں گی. ہاں کلچر نہ ہونے کی ایک وجہ سے یہی ہوگا کہ یہ مہنگی پڑتی ہوں گی. افریقہ میں یہ نہیں ہے, افریقہ میں تو باپ رے باپ, بہت زیادہ کلچر ہے, بہت زیادہ کلچر. پورے پورے دن کی وہ کام والی لا کر رکھی ہوئی ہے اور بالکل مرد بے باقی کے ساتھ ان سے بات کرتا ہے, جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی پڑا. سمجھ نہیں آ رہا کیسے وہ سستا بہت ہے نا, یہ تھوڑے سے پیسے لیتی ہیں اور پورے گھر کا کام کرتی ہیں اور پورا دن گھر میں رہتی ہیں. آپ کے یہاں یہ نہیں ہے, کیونکہ آپ کے یہاں آئے گی تو جتنے آپ کماتے اتنے وہ بولے گی, اتنے پوڑ دو میرے کو, تو بولے گی میں ہی دھو لوں گا تو برتن برتن تو جا. آواز ہے ناس ہے. تو اب یہ بے پردگی کے حوالے سے میں نے جو آپ کو چند مدنی پھول بیان کیے, تو اللہ کرے کہ ہم بے پردگی روکنے میں کامیاب ہو جائیں اور ہماری اسلامی بہنیں کسی بھی مجبوری کے نام پر بھی بے پردگی نہ کریں. اللہ کرے کسی بھی مجبوری کے نام پر بے پردگی نہ کریں. آپ کو میں ایک واقعہ سناؤں. حضرت سیدتنا ام خلات رضی اللہ تعالی عنہ کا بیٹا جنگ میں شہید ہو گئے. آپ ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے چہرے پر نقاب ڈال کر با پردہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی.
اس پر کسی نے حیرت سے کہا کہ اس وقت بھی آپ نے منہ پر نکاح ڈال کے رکھا ہے، یعنی بیٹے کی شہادت کی خبر ملی ہے اور اس وقت بھی آپ نے چہرے پر نکاح ڈال کے رکھا ہے؟ کہنے لگی میں نے بیٹا ضرور کھویا ہے، حیا نہیں کھوئی، حیا نہیں کھوئی. اللہ کہہ رہے کہ ہمیں بھی یہ حیا کا صدقہ نصیب ہو جائے. شاپنگ سینٹروں میں دیکھو تو عورتیں، بازاروں میں دیکھو تو عورتیں، جا دیکھو عورتیں ہوتے. امام محمد بن احمد زہبی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں عورت پردے کی چیز ہے، پس اسے گھر میں قید رکھو، کیونکہ عورت جب کسی راستے کی طرف نکلتی ہے تو اس کے گھر والے پوچھتے ہیں کہاں کا ارادہ ہے. وہ کہتی ہے میں مریض کی بیماری بیمار کشی کے لیے جا رہی ہوں، تو شیطان مسلسل اس کے ساتھ رہتا ہے، یا تو وہ گھر سے باہر نکل جاتی ہے. اور عورت کو عیادت وغیرہ کسی نیک کام میں اللہ کی ایسی رضا حاصل نہیں ہو سکتی جیسی وہ گھر بیٹھ کر اللہ کی عبادت اور جائز کام میں خاوند کی اطاعت کر کے حاصل کر سکتی ہے. یہ عورت کا جو اصل جو کردار ہے نا، وہ میں آپ کو ڈیفائن کرتا ہوں. عورت کا اصل کردار گھر کی چار دیواری ہے، یہ اس کا رول ہے، اس کا بیسک رول جو عورت کا ہے وہ میں سمجھا رہا ہوں. عورت کا بیسک رول ہی گھر ہے، کیونکہ یہ پوری چین ہے، یوں سمجھے پورا سسٹم ہے جو کلپس ہو چکا ہے. اور اب دعوت اسلامی کوشش کر رہی ہے اس سسٹم کو ری اسٹیبلش کر رہی ہے، ری ڈیولپ کر رہی ہے، اس کو ری اسٹور کیا جا رہا ہے. یوں سمجھے اس کے جتنے وائرس آ گئے ہیں سارے اینٹی وائرس ہم شو پہ ڈال کر یہ وائرس ختم کر رہے ہیں. اور یہ نہیں اسی کی کریے کہ ایک پورا سسٹم کلپس ہو چکا ہے. اس سسٹم کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ ماں باپ نیک ہوتے ہیں. ماں باپ کیا ہوتے ہیں؟ نیک ہوتے ہیں، نمازی پرہیزگار ہوتے ہیں. شروع سے اس بات کی تاکید ہے. عورت کو کہا گیا، یعنی عورت کے گھر والوں کا کہا گیا جب تمہیں نیک متقی رشتہ ملے تو فوراً کر دیا کرو، ٹھیک ہے. اور مرد کے لیے، لڑکے کے لیے کہا گیا کہ چار سبب سے لڑکا شادی کرتا ہے نا، یا تو لڑکی کا حسن دیکھ کر کرتا ہے، یا لڑکی کا مال دیکھ کر کرتا ہے، یا لڑکی کا نسب دیکھ کر کرتا ہے، یا لڑکی کی دینداری دیکھ کر کرتا ہے. حدیث میں جسے دینداری دیکھ کر شادی کی اس نے اچھا کام کیا. تو کہاں بیسک سے لیا، سب سے بنیادی چیز کیا تھی؟ کہ مرد اور عورت دونوں نیک ہو، یہ سب سے بیسک چیز آ گئی. جب مرد اور عورت دونوں نیک ہوتے ہیں، پرہیزگار ہوتے ہیں، نمازی ہوتے ہیں، باحیا ہوتے ہیں، اب جب ان کے یہ بیسک آ گئی، بالکل بگننگ سے چلے آپ. جب تک بگننگ سے ہی ہم درست نہیں کریں گے، مطلب پتوں پر پانی ڈالنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک ہم جڑ میں پانی نہیں ڈالیں گے. ہم پتوں پر پانی ڈالتے ہیں، ہمیں جڑ میں پانی ڈالنا. میں جڑ کی بات کر رہا ہوں، اسے بیسک کی بات کر رہا ہوں، میں آپ کو دنیا کی بنیاد کی بات کر رہا ہوں، اور پورے کلچر کی بات کر رہا ہوں، پوری سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں، پورے فیملی انفراسٹرکچر کی بات کر رہا ہوں. میں آپ کو ہمارا پورا فیملی انفراسٹرکچر جو حیا اور پرہیزگاری تقوی اور ان تمام بنیادوں کے ساتھ وہ کلپس ہو چکا ہے. اور اس کے بنانے کے لیے سب سے بنیادی جو اس کے جو بنیادی جو دو فیکٹر ہیں، اس کے جو بنیادی جو پلر ہیں، ستون ہیں، وہ ہیں میاں اور بیوی. جو سال، ڈیڑھ سال، دو سال، تین سال کے اندر یہ کم و بیش یہ ماں اور باپ بنتے ہیں. بنتے ماں اور باپ بنے. جب ماں اور باپ بنے، اب عورت کی ذمہ داری گھر کی شروع ہوئی. پہلے گھر کی ذمہ داری تھی کہ شوہر گھر سے باہر جائے گا، عورت گھر میں رہے گی، اور گھر کے کام کاج، صاف ستھرا، یہ وہ پکانا کرنا، جو بھی گھر کے کام کاج ہے تو کرے. شوہر صاحب گھر پر آ گئے، خدمت ہوئی. اللہ تعالیٰ بہت جلدی، عموماً سندھی ماہ میں عموماً امیدیں بن جاتی ہیں. جیسے ہی امید کے دن شروع ہو جاتے ہیں، عورت کے آزمائش کے دن شروع ہو جاتے ہیں. اعلی حضرت امام علیہ سنت فرماتے کہ عورت کے حمل سے لے کر، یعنی جب اس کی امید کے دن شروع ہوتے ہیں، وہاں سے لے کر دودھ پلانے تک میں عورت تین سال قید مشقت کی زندگی گزارتی ہے. اتنا عرصہ دودھ پلانا پابند ہو جاتی ہے نا، اتنا عرصہ بچے کو پیٹ میں رکھنا، پھر وہ بالکل زندگی اور موت کی کشماکش سے گزرتی ہے جب اولاد پیدا ہوتی ہے. وہ ایک وقت ہوتا ہے، اور جس حالت میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے، جو مطلب زچگی کی حالت ہوتی ہے، اگر اس میں عورت مر جائے تو اس کو شہادت کا رتبہ دیا جاتا ہے. تو ماں کا رتبہ بڑا ہوتا ہے. مگر اب یہ ماں بنی، ماں بنی، اب اس بیٹی سے کیا بنی تھی؟ بیوی.
بیٹی سے کیا بنی تھی، یہ سے سیکنڈ زندگی کا دوسرا حصہ شروع ہوا. اب بیوی سے کیا بنی، پہلے بیوی بنتی جو عورت کے جو حقوق شوہر کے جو حقوق تھے، یعنی ایک صحابیہ بارگاہ رسالت میں شوہر کے حقوق پوچھتی ہیں، حدیث موجود ہے، ایک صحابیہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے شوہر کے حقوق پوچھتی ہیں، آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے شوہر کے حقوق بیان کیے، عرض کرتی آقا میں شادی نہیں کروں گی کیونکہ میں اس بات کی طاقت ہی نہیں رکھتی کہ میں شوہر کا حق ادا کر سکوں. شوہر کے اتنے حقوق ہیں، شوہر کی اتنی اطاعت اور فرما برداری کی پوری تفصیل موجود ہے، اگر عورت یہی پورا کرے تو اس کی زندگی گزر جائے گی. پڑھے تو صحیح، خالی ایک ہی جملہ سیکھا ہوا ہے، اللہ کے بعد کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو عورت کو حکم ہوتا کہ شوہر کو سجدہ کرے. ایک حدیث پڑھی تھی، ایک حدیث سنی تھی، یہی حدیث باپ اپنی بیٹی کے کان میں کہہ دیتا ہے اور وہ اسی کو لے کر چل رہی ہوتی ہے، دنیا بھر کے کام کرتی ہے، سجدہ تو کرنا ہی نہیں ہے. اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز ہی نہیں ہے. ابے تبے لڑائی جھگڑا جو منہ میں آتا ہے عورت بولتی ہے اپنے شوہر کو، اور یہ بھی سن رہا ہوتا ہے، کیا کرے گا، ہاتھ پھر کٹوا دیتے ہیں بعض اوقات مرد لوگ، اس انداز سے رشتہ جوڑتے ہیں. تو اب یہ ماں بنی، اب ماں باپ بھی نیک، باپ بھی نیک، اب جو اولاد آئی وہ نیک بنے گی. ہے حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کی جب رسم بسم اللہ ہوئی تو حضرت نے کہا بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. چار سال کی کم بیش عمر تھی خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کی، چار سال کی عمر تھی، آپ نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی اسرا بعبدہ کر کے سورہ بنی اسرائیل پڑھنی شروع کر دی. پندرہویں پارے میں کس نے کہا بیٹا یہ کہاں سیکھا، کہا جب میں ماں کے پیٹ میں تھا تو میری ماں قرآن پڑھتی تھی، میں نے وہیں یاد کر لیا تھا. یہ آپ کی کرامت تھی، لیکن جب ماں بیٹا پیٹ میں ہو، اولاد پیٹ میں ہو، جب ماں قرآن پڑھے گی، عبادت کرے گی، ریاضت کرے گی تو اس کا اثر آنے والی اولاد پر ہوتا ہے. اور ماں اس حالت میں ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر فلمیں دیکھے گی، گانے دے پردگی کرے گی اور غلط قسم کے الٹرا ساؤنڈ کے سسٹم میں جائے گی، یہ پھنس جائیں گے. ہم سب پھنس رہے ہیں، ہم سب پھنس رہے ہیں. میں آپ کو نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں کیونکہ میں لائیو ہوں، مدنی چینل پر ہوں، کیونکہ یورپ کے اندر ایک گمان کرتا ہوں کہ بہت ساری فیملیز اور بہت سارے لوگ سن رہے دیکھ رہے ہوں گے، دنیا بھر میں بہت سارے دیکھ رہے سن رہے ہوں گے. اللہ کہہ رہے کہ یہ اسلامک فیملی انفراسٹرکچر ہمارا اسٹیبلش ہو جائے اور ہم اسٹارٹ سے ہی یہ سسٹم بنائیں کہ لڑکا لڑکی نیک ہوں، نمازی ہوں، پرہیز دار ہوں، دونوں ایک دوسرے کو نماز کے لیے اٹھاتے ہوں، نہ کرے تہجد گزار ہوں. پھر دیکھیے اولاد کیسی آتی ہے، پھر یہ اولاد کی تربیت کرتے ہیں. اب اولاد کی جو تربیت ہوتی تو ڈیفینیٹلی وہ اولاد جب بڑی ہوگی تو با حیا، متقی، پرہیزگار اور نمازی ہوگی، سنتوں کی پیکر ہوگی، نیکی کی دعوت دینے والی ہوگی، عالم ہوگی، حافظ ہوگی، مفتی ہوگی، متقی اور پرہیزگاری والی ہوگی. بچیاں ماں کو دیکھ رہی ہوں گی کہ ہماری ماں باپ پردہ ہے، بیٹا باپ کو دیکھ رہا ہوگا ہمارا باپ امام والا، داری والا اور نمازی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب باپ جمعے میں بیٹے کو لے کر جاتا ہے تو بیٹا بڑا ہونے کے بعد بھی جمعہ ہی پڑھتا ہے، پانچوں نمازیں نہیں پڑھتا ہے یا نہیں ہے. یہ آپ یہ پریکٹیکل ہے، یہ پریکٹیکل ہے کہ باپ نے بیٹے کو بچپن سے جمعے میں انگلی پکڑی، چلو سر پر ٹوپی چڑھائی، بولے چلتے ہیں، جمعے کو ہی ٹوپی پہنی ہے، بیٹے کو پتا ہے جمعے کو سروا لگانا ہے، جمعے کو کرتا شلوار پہننا ہے، اس کی مہربانی ہے کہ صرف جمعے کو نہیں نہاتا، کیونکہ باپ بھی گھر میں روز نہاتے تو یہ روز نہاتا ہے، اگر باپ سب جمعے کو نہاتے تو جمعہ جمعہ نہاتا، کہ جمعہ ہی نہانا چاہیے. تو یہ اہتمام کیا جمعے کا والد صاحب نے، بیٹا بھی جمعہ کا اہتمام کرتا ہے اگر کرتا ہے تو. اگر والد صاحب پانچوں نمازیں مسجد میں جا کر بعد جماعت پڑھتے اور بیٹے کی جب مسجد میں لے جانے کی عمر ہو جاتی کہ وہ مسجد کا تقدس سامان نہ کرتا، اتنا بڑا ہو جاتا اور بیٹے کو مسجد میں جماعت سے نماز پڑھنے کے ساتھ لے جاتے، آداب سکھاتے کہ بیٹا یہاں کھڑے ہو جاؤ، یہاں کھڑے ہو جاؤ، میں نماز پڑھتا ہوں، تو آج بیٹا بھی پانچوں وقت نماز مسجد میں جا کر پڑھتا. اگر آپ اپنے بیٹے کو اجتماع میں ہفتہ وار اجتماع میں لاتے تو آج آپ کا بیٹا ہفتہ وار اجتماع میں جاتا.
ماں اپنے ساتھ بیٹی کو بٹھا کر نماز پڑھاتی، قرآن پڑھتی، سورتیں پڑھتی، تسبیحات پڑھتی، درود شریف پڑھتی، نیکی کرتی، اور بیٹی دیکھتی کہ میری ماں کسی اجنبی مرد کے آگے نہیں جاتی، نہیں جاتی میری ماں کسی اجنبی مرد کے آگے، تو آپ کی بیٹی بھی نہیں جاتی، ہے یا نہیں ہے؟ یہ ہے پورا سسٹم. اب جب یہ بیٹی پرورش پا کر جب اس کی شادی ہوگی تو اس کا جو بچہ پیدا ہوگا تو وہ کیسا ہوگا؟ اور وہ بیٹا جو اتنے نیک باپ کے ہاتھوں پرورش پا کر آیا وہ اپنے گھر کو کیسا مدنی ماحول بنا کر رکھے گا؟ یہ پورا سسٹم. اب آپ بتائیے کہ سسٹم کرپٹ ہوا یا نہیں ہوا ہمارا؟ ہے نہیں، بنیادیں ختم ہو گئی ہیں. میڈیا نے تباہ کر دیا ہم کو، میڈیا نے تباہ کر دیا. یعنی آپ نے گھر میں ایک ایسا اسکرین لا کے رکھا ہے جس پر وہ کچھ ہماری اولاد اور ہم سب دیکھ رہے ہیں جسے کوئی بھی گوارا نہیں کرتا. فار ایگزامپل آپ کا مین انٹرنس کھلا ہوا ہے، فار ایگزامپل تصور کیجئے آپ کا مین انٹرنس کھلا ہوا دروازہ، ٹھیک ہے، اور دروازے کے باہر دو لڑکے اور لڑکیاں، ایک لڑکا اور ایک لڑکی، بے شرمی اور بے حیائی والا کام کر رہے ہیں، آپ کیا کریں گے؟ ویری سیریسلی آپ کیا کریں گے؟ دروازہ بند کر دیں گے ڈیفینیٹلی. آپ یا تو جا کر بولیں گے اے بدتمیز بے حیا چلو، کچھ ایسا کریں گے، تھوڑا جوش کھائیں گے، تو یا بہت زیادہ کچھ نہیں کر سکے تو کیا کریں گے؟ دروازہ بند کر دیں گے. دروازہ بند کیا، کبھی ٹی وی بند کیا تھا؟ اس سے زیادہ بے حیائی ٹی وی پر آتی ہے، آتی ہے. ماں دیکھ رہی ہے، بیوی دیکھ رہی ہے، بیٹی دیکھ رہی ہے، بہن دیکھ رہی ہے، باپ بیٹھا ہوا ہے، بھائی بیٹھا ہوا ہے، شوہر بیٹھا ہوا ہے، سفید داڑھی والا دادا بھی بیٹھا ہوا ہے، سفید داڑھی والا نانا بھی بیٹھا ہوا ہے، سفید دھوئے والی نانی اور دادی بھی بیٹھی ہوئی ہے، سارے دانت نکال کے ہے کر کہتے رہے. وہ پوری بے حیائی اور بے غیرتی ٹی وی کے اسکرین پر چل رہی ہوتی ہے. یہ کیسی شرم حیا ہے کہ آپ کے دروازے کے باہر سے بے حیائی کرتا ہے، آپ کی غیرت جوش آتی ہے، آپ کے دروازے کے باہر سڑک پر فٹ پاتھ پر کو بے حیائی کر رہا ہے، اور آپ اپنے کمرے کے اندر بیٹھے مین انٹرنس سے باہر جھانک رہے، آپ کی غیرت جوش کھا رہی ہے. اس سے زیادہ بے حیائی ماں بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر گھر میں دیکھتے ہیں، غیرت جوش نہیں کھاتی، شرم جوش نہیں کھاتی، حیا جوش میں نہیں آتی، غیرت ایمانی جوش ایمانی اس پر کہاں چلی جاتی ہے؟ یہ کیسی شرم ہو جائے، کبھی آتی ہے کبھی جاتی ہے. یہ چند چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اگر یہ انداز زندگی تبدیل نہ کیا تو پھر سنیے، جو شخص اپنی آنکھوں کو حرام سے پور کرتا ہے، حرام سے بھرتا ہے، مرنے کے بعد اس کی آنکھ میں جہنم کی آگ بھر دی جائے گی، جہنم کی آگ بھر دی جائے گی. بے حیائی کرنے والے، بے شرمی کرنے والے، جو تیسری جو تیسری جو چیز تھی دیوس کے لیے وہ تھی شراب کادی، شراب بیچنے والے، شراب پینے والے، شراب بنانے والے، شراب لا کر رکھنے والے، شراب کا یہ سارا کاروبار کرنے والے، شراب پینے والے، پلانے والے، سب پر لعنت آئیے، لعنت. انتہائی گھٹیا، انتہائی گندا قسم کا کاروبار، حرام حرام اور حرام کاروبار، حرام فیل، اس میں مبتلا ہے اس ایک تعداد. ڈرگس، منشیات، انٹاکسیکینٹ. اب آپ یہ دیکھیں دنیا کی تباہی، یہ سب کے پیچھے آپ کو وہ بیسک نظر آئے گی جو میں نے ابھی بیان کی ہے. یہ جو آزادی ہوئی نا ہماری آزادی، یہ جو بھی چلا گیا ہے نا، شراب کی طرف، جوئے کی طرف، زنا کی طرف، بدکاری کی طرف، بے حیا کی طرف، جو بھی چلا گیا ہے، اس کو جا کر کی دنیا سے پوچھے کہ تو کیسے چلا گیا؟ کہا میں آزاد ہو گیا تھا، میں آزاد ہو گیا تھا، مجھے کوئی بولتا پوچھتا تھا اور میرے ماں باپ پوچھتے تھے، میں کہتے تھے شراب، یو اولڈ مین، وائی یو اسٹاپ می، آئی ایم 16 ایئر اولڈ، یو ڈونٹ ایور ٹو اسٹاپ می، آئی ہیو اے فل رائٹ، دس از مائی انڈیپینڈنٹ رائٹ، وائی آر یو اسٹاپ می، یو اولڈ مین، یو اولڈ وومین، شٹ اپ، ادروائز میں گھر چھوڑ کے چلا جاؤں گا، میں غلط ہوں یا صحیح ہوں،
یہ کلچر ہے ہمارا. کیا اسلام اس کلچر کی آپ کو اجازت دی تھی؟ آپ باپ کو اولڈ مین، ماں کو اولڈ وومین کہہ کر بٹھا کر چلے گئے اور آپ اس معاشرے کے پرلے درجے کے بیڈ مین بن گئے. انتہائی گندے ترین انسان بن گئے، شرابی بن گئے، جواری بن گئے، بدکار زانی بن گئے، اور اپنے اوپر اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی ناراضگی لینے کی آپ کچھ دن لاکھ ترکیبیں بنا رہے ہو معاذ اللہ، اور جہنم کی آگ گویا کہ اپنے اوپر لے رہے ہو. کیا جواب دو گے مرنے کے بعد؟ ایک تو ماں باپ کو ستایا، ماں باپ کی نافرمانی کی، ماں باپ کو زمین اور رسوا کیا تم نے، یہ الگ حرام و ناجائز کام کیے، پھر بدکاریاں کی، شرابیں کی، جوئے کھیلے، شراب کی دکانیں کھولی، الٹے سیدھے لائسنس لے کر تم نے شراب کا کاروبار کر کے حرام و ناجائز آمدنی اپنے پیٹ میں ڈالی. نتیجہ کیا؟ جو گوشت حرام سے تلا بھرا، حدیث میں آتا ہے اس کے لیے جہنم کی آگ ہی بہتر ہے. کیا جواب دو گے قیامت کے روز؟ شراب پینے کا کیا جواب دو گے؟ جوا کھیلنے کا کیا جواب دو گے؟ بدکاری اور زنا کرنے کا کیا جواب دو گے؟ جب سوچا اللہ کے حضور حاضر ہو کر یہ نامہ اعمال کیسے پڑھو گے جب شراب پیتی؟ ایک شخص کو کسی نے خواب دے کر پوچھا ما فعل اللہ بکا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کہا مجھے میرے نامہ اعمال پڑھنے کو دیے گئے، میں نے نامہ اعمال کھول کے پڑھنا شروع کیا، ایک ایسا عمل آیا کہ جسے پڑھ نہ سکا، جسے پڑھ نہ سکا، اور اس میں شرم کی وجہ سے میری بدن کی جلد پگھل کے پاؤں میں آ گئی. پوچھا وہ کون سا عمل تھا؟ کہا خوبصورت لڑکے کو بری نظر سے دیکھا تھا. ایک خوبصورت لڑکے کو بری نظر سے دیکھا تھا، رب کے حضور کیسے پڑھوں یہ عمل؟ کیسے پڑھو؟ کیسے پڑھیں گے کہ میں فجر کے وقت سویا ہوا تھا، نماز قضا کر رہا تھا، میں شراب پی رہا تھا، میں جوا کھیل رہا تھا، تمام لینگویجز موجود ہیں. یہ نظام قدرت ہے، منکر نکیر ہمارے ساتھ ہیں، کہ کرام کاتبین ہمارے ساتھ ہیں، یہ ریکارڈ کر رہے ہیں ہمارا، کر رہے نہیں کر رہے، یہ ریکارڈ کر رہے ہیں. جس زمین پر ہم گناہ کرتے ہیں نا، وہ زمین کا کتا گوارے جاتا ہے. سورہ زلزال میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم آئے دین تو حق اس وقت زمین اگل دے گی اپنے راز، جس نے بھی اس پر نیکی کی زمین بیان کرے گی اس نے نیکی کی، اور جس نے اس پر برا کیا وہ بیان کرے گی کہ اس نے مجھ پر یہ برائی کی تھی. قیامت کے روز منہ بند کر دیے جائیں گے، منہ بند کر دیے جائیں گے، آزاد گواہی دیں گے، ہاتھ بولے گا اس نے یہ کام کیا تھا، آنکھ بولے گی یہ کام کیا، پاؤں بولیں گے اس نے یہ کام کیا تھا. جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر بات کا علم ہے، کس کس چیز کو جھٹلائیں گے، کس کس چیز کو ٹھکرائیں گے، اتنے ہمارے خلاف جو گواہ کھڑے ہو جائیں گے، ہاتھ ہمارے خلاف گواہی دے گا، بدن کا رواں رواں ہمارے خلاف گواہی دے گا، زمین کا وہ حصہ بھلے اکیلے میں بیٹھ کے کمرہ بند کر کے پردے ڈال کے لاٹے بند کر کے تم نے دیکھا برائی کی، کسی نے نہ دیکھا، اگر ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم یہ فرشتے نوٹ کر رہے ہیں. ہلکا سا دروازہ کھلتا ہے، کیسی حالت خراب ہو جاتی ہوگی ہیں؟ اگر یہ نہ دیکھا کہ قیامت کے روز کیا جواب دوں گا. شوہر بیوی سے چپ کر گناہ کر رہا ہے، بیوی شوہر سے چپ کر گناہ کر رہی ہے، اولاد ماں باپ سے چپ کر گناہ کر رہی ہے، ماں باپ اولاد سے چپ کر جو کر رہے وہ کر رہے ہیں، سب ایک دوسرے سے چپ رہے ہیں، اللہ سے کون چپ سکتا ہے؟ جو سزا اور جزا کا مالک ہے، جو جنت اور جہنم کا مالک ہے، سب سے کم عذاب جس گناہگار کو دیا جائے گا، سب سے کم عذاب، اے شرابیں پینے والوں، جوا کھیلنے والوں، بے پردگی کرنے والوں، اپنے گھر کی عورتوں کو بے پردگی سے نہ روکنے والوں، اے دیوس ذرا کان کھول کر سنو، اے جوا اور بدکاریوں کے مبتلا، اے اجنبی لڑکیوں سے دوستیاں کرنے والوں اور اجنبی لڑکوں سے دوستیاں کرنے والی ہو، کان کھول کر سنو، کان کھول کر سنو، قیامت کے روز سب سے ہلکا عذاب جس گناہگار کو دیا جائے گا، سب سے کم عذاب جو سب سے کم گناہگار کو دیا جائے گا، وہ یہ ہے کہ اس کے پاؤں میں جہنم کی آگ کی جوتیاں پہنا دی جائیں گی. تصور کرو جہنم کی آگ کی جوتیاں جب پاؤں کے میں پہنا دی جائیں گی، حدیث میں آتا ہے کہ اس کی تپش سے، اس کی گرمی سے اس کا دماغ پتیلی کی طرح کھولتا ہوگا، بوائلنگ کرتا ہوگا، اور وہ سمجھے گا سب سے بڑا عذاب مجھے کو دیا جا رہا ہے.
ارے جلتی سگریٹ پاؤں کے نیچے کبھی آئی ہے؟ کبھی کیل پاؤں میں چبھی ہے؟ ارے کبھی تو جوتے کی نوک پاؤں میں چبھ گئی ہوگی، کبھی نیا جوتا پاؤں میں کھاتا ہوگا، کیسی تکلیف ہوتی ہے نہیں ہے؟ سب سوچو جہنم کا عذاب کیسے برداشت کریں گے؟ جہنمیوں کو کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا، کھولتا ہوا پانی، جب وہ منہ کے قریب لائیں گے اس پانی کی گرمی سے ہی اس کی جلد بگڑ جائے گی، جب پانی پیئیں گے تو پانی انتریوں کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہوا پیچھے کے راستے سے باہر نکل جائے گا، جہنمیوں کو فرشتے موٹے موٹے گھوڑیوں سے مارتے ہوں گے، جہنمیوں کو سانپ اور بچھو دیکھتے ہوں گے، سزا ہے اللہ کے نافرمانوں کی، زمین سے تم رب کی نافرمانی کر کے بے باک ہو گئے ہو، بے پردگی کر کے بے باک ہو گئے ہو، تم سمجھتے ہو کہ کوئی دیکھنے والا پوچھنے والا نہیں ہے، اللہ دیکھ بھی رہا ہے، اللہ سمیع بھی ہے، اللہ بصیر بھی ہے، مگر وہ حلیم ہے، مگر وہ حلیم ہے، حلم والا ہے، بندے مان جا مان جا، اس وقت گریس نہیں کرتا، ارے گریس کرنے کیا کر لیتے، تم آنکھوں کو بد نگاہی سے بھر رہے تھے اللہ تمہاری آنکھوں کا نور لے لیتا تھا، کیا کرتے، تم فلم دیکھ رہے ہو بد نگاہی کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ تمہیں اسی وقت اندھا کر دیتا، تم کیا کرتے، تم کان گانے سن رہے ہو اللہ تعالیٰ اسی وقت تمہیں بھیڑا کر دیتا، تم کیا کرتے، تم گیبتیں چگلیاں تومتے ہو، گالیاں دیتے ہو، ماں باپ کو ستاتے ہو، ادھر ماں کو بولا باپ کو بولا اور اللہ تعالیٰ تمہیں گنگا کر دیتا، تم کیا کرتے، تم رب کی نعمتوں کو تو دیکھو، تم پانی پیتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہارا پانی بھی نکلوا دیتا ہے، یہ پانی پھنس جاتا تو کیا کرتے، تم کھانا کھاتے ہو اللہ تعالیٰ تمہارا کھانا بھی نکلوا دیتا ہے، یہ کھانا پیٹ میں پھنس جاتا تو کیا کرتے، صرف سوچا ہے یار، اتنے گناہوں کے باوجود بھی یہ رب ہماری گرفت نہیں فرما رہا، ہمیں مہلت دے رہا ہے مہلت، بندے مان جا، آ جا، توبہ کر لے، ایک نوجوان کے بارے میں کتابیں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہر طرح کی نعمتیں دی مگر وہ کبھی اللہ کو یاد نہیں کرتا تھا، فرشتہ نے رب تعالیٰ کی بار کے عرض کی، مولا یہ بندہ تجھے یاد نہیں کرتا اور تو سے نعمتوں پر نعمتیں دیے جا رہا ہے، اللہ فرماتے ہیں چونکہ اس کو میں نے نعمتوں میں رکھا ہے تبھی تو یاد نہیں کرتا، پھر اس کی گردن کی ایک رگ ایک فنکشن بند کیا گیا نیچرلی قدرتی طور پر، فوراً یا ربی کیا نکلا مجھ سے، یا ربی، اللہ فرماتے لبیک یا بدی، لبیک یا بدی، میں ہوں میرے بندے، تو آج تک کہاں تھا، تو کہاں تھا، کس دن کا انتظار کر رہے ہو، خالد کا ٹیک پڑے، اندھے ہو جائے، کینسر ہو جائے، ایڈس ہو جائے، گردے پھیل ہو جائے، کس چیز کا انتظار کر رہے ہو، اللہ کریم ہے رحیم ہے مگر اللہ کا آر بھی ہے غفار بھی ہے، اللہ کا آر بھی ہے جبار بھی ہے غفار بھی ہے رحیم بھی ہے رحمان بھی ہے، کیا لوگ بیمار نہیں ہوتے، کیا بچے نہیں مرتے، کیا لوگ اندھے نہیں ہوتے، ان کو کون اندھا کرتا ہے، کس کے حکم سے اندھے ہوئے، کس کے حکم سے محتاج ہوئے، کس کے حکم سے بچے گئے، کس کے حکم سے جنازے اٹھے، کس کے حکم سے، کس کے حکم سے طوفان آیا، کس کے حکم سے خراب آیا، کس کے حکم سے زلزلہ آیا، کس کے حکم سے عمارت گر گئی، کس کے حکم سے چھت گری، کس کے حکم سے ہیٹر پھٹا ہیٹر جلا اور سارے گھر والے گیس کی آگ گیس سے جل کے مر گئے، گیس کے منہ سے مر گئے، آگ سے مر گئے، کس کے حکم سے، پتا بھی نہیں ہلتا میرے رب کے حکم کے بغیر، پتا بھی نہیں ہلتا، وہ مہلت دے رہا ہے ہمارا رب، ہمیں مہلت دے رہا ہے، مہلت، آ جاؤ بندو آ جاؤ، توبہ کر لو، 70 سال بندہ گناہ کرتا ہے، کتنے 70 70 100 100 سال گناہ کرتا ہے، ایک لمحے کی توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے 70 سال کے 100 برس کی گناہ معاف کر دیتا ہے، ایک لمحے کی توبہ، اتنا کریم ہے ہمارا رب یار، تیری وحشتوں پہ مجھے آیا، تو اسی سے دور بھاگے جسے تجھ پہ پیار آئے،
ایک لمحے کی توبہ چاہیے, سچی توبہ ایک لمحے کی. آج تک کے کیے سارے گناہ معاف, فل فورفٹ, ڈلیٹ. اللہ تعالیٰ سارے حکمت کے ڈلیٹ کر دیتا ہے, نمایا عمل سے مٹا دے گا, زمین کو بھلا دے گا, آزا کو بھلا دے گا, ہر جگہ سے اللہ تعالیٰ کریم ہے, سب پار ہے, کار مطلق ہر جگہ سے مٹا دے گا. سچی توبہ چاہیے, توبہ سچی وہ ہوتی ہے جس میں آئندہ گناہ کرنے کا کوئی ارادہ نہ ہو, کوئی عزم نہ ہو پکا. مثال کے اگر کوئی توبہ کرتا ہے کہ اللہ آج کے بعد میں نماز قضا نہیں کروں گا, کوئی توبہ کرتا ہے اللہ میں آج کے بعد نماز قضا, اب اس کی توبہ سچی توبہ کب کہلائے گی؟ پکا ارادہ ہو کہ واقعی میں نے نماز نہیں چھوڑنی, اور اگر آ کی عشاء نہیں پڑی تو میں عشاء بھی پڑھوں گا, اور پچھلی جو قضا ہوئی اس کو ادا بھی کروں گا. ٹھیک ہے, یہ ہوئی اس کی سچی توبہ. تو اب تک جو نماز قضا ہوئی اللہ تعالیٰ ان قضا نمازوں کا گناہ اپنے کرم سے معاف کر دے گا. تو بعض گناہ وہ ہے جن کی قضا ہے, جیسے روزہ نہیں رکھا فرض روزہ بلا اجازت شریفی قضا ہے, زکوٰۃ نہیں دی اس کو ادا کریں, حج فرض ہے نہیں ادا کیا اس کو ادا کرنا ہوگا صاحب استطاعت کو. ٹھیک ہے, یہ ان کی قضا ہے. لیکن شراب پی اب اس کی قضا نہیں ہے, اس کی صرف توبہ ہے. بدکاری کی اگر تلافی کی صورت بنتی ہے اس کی الگ پوری ڈیٹیل ہے, تو اس کی توبہ اس کی تلافی الگ ہے. اس طرح بہت سارے گناہ ہیں. اب جھوٹ بولا سب اس کی بھی توبہ ہے, لیکن اب اعلانیہ گناہ کیا ہے یا چپ کر گناہ کیا یہ تو آپ ہی جانے ہیں, جس سے گناہ کیا وہ جانے. السر بالسر والاعلانیت بالاعلانیت, چپے ہوئے گناہ کی چپی ہوئی توبہ ہے, ایران یا گناہ کی ایران یا توبہ, یہ یاد رکھیے گا. یہ توبہ کا اصول ہے, بنیاد ہے. ندا افسوس شرمندہ ہو اللہ اپنے رب کے حضور, وہ بھی توبہ کرے. اللہ کریم ہے, غفار ہے, ستار ہے, تو معاف کرے گا. توبہ کریے, بے پردگی عادت ہوئی اس سے توبہ کریں. اگر شرابی ہے تو شراب پینے سے توبہ کریں, کہ قیامت کے روز شرابی تو مر جائے گا نا, مر جائے گا. یعنی لوگ شرابی کے جو عذابات کتابوں میں لکھے گئے, مطلب شرابی کو جو وہ کھولتا ہوا تیل پلایا جائے, کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا, وہ کیسے برداشت کرے گا؟ اللہ کی ناراضگی, اور اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اس شراب جوئے بدکاری گناہوں کی وجہ سے اگر ایمان برباد ہو گیا پھر کیا کریں گے؟ شیطان کی پوری کوشش ہے کہ وہ کسی صورت ہمارا ایمان برباد کر دے, پوری کوشش. شیطان کا ہدف یہ ہے کہ ہمارا ایمان برباد کرے. یہ گناہ پر گناہ, گناہ پر گناہ کرواتا چلا جاتا ہے, اور ہم بھی ہیں کہ گناہ پر گناہ کیے ہی چلے جا رہے ہیں. روک بھی نہیں رہے, کوئی سب اسپیڈ بریکر بھی نہیں ہے, بالکل گناہ, وہی گیدرنگ, وہی ماحول, وہی سنگت, وہی سب کچھ ہے ہمارا, وہی ہے. کتنے میں بیان کرتا ہوں بعدوں کا, کہتا ہوں یار بھائی پلیز بریسلیٹ اتار دو. یہ جو بریسلیٹ پہن کر رکھتے ہیں چین, وہ ناجائز ہے. کیوں پہنا؟ اچھا بتاؤ کیوں پہنا؟ یہ فیشن ہے, یہی پہنا. یہی بریسلیٹ کل جہنم کی آگ کا انگارہ بن کر اگر ہاتھ پہ لگا دیا گیا تو کیسے چیخو گے؟ اتنی انگوٹھیاں پہنتے ہیں, اتنے عجیب و غریب قسم کی انگوٹھی, جو ناجائز انگوٹھی ہے. جائز انگوٹھی ایک ہی ہے, مرد کو ایک ہی انگوٹھی پہننے کی شریعت نے اجازت دی ہے, چاندی کی ہو, سارے چار ماشے سے کم کی وزن ہو, ایک پتھر لگا ہوا ہو. اس کے علاوہ یہ سن لیں آپ, چاندی ایک, سارے چار ماشے سے کم وزن ہو, ایک صرف ایک پتھر, دو بھی نہیں, اور لازمی پتھر لگا ہوا ہو, صرف انگوٹھی کے لیے جائز ہے. اس کے علاوہ کوئی انگوٹھی مرد کے لیے جائز نہیں. چین پہن کرتے ہیں, کیوں چین پہنی؟ اب بولو کہ فیشن ہے. اگر یہی چین کل جہنم کا انگارہ بنا کر گلے میں ڈال دی گئی تو کیسے ٹھیک ہو گیا؟ کیوں یہ مردانہ زیور پہن کے بیٹھے نہیں اتارتے؟ ہاں بہت سارے ایسے ہیں, بالکل ملاقاتیں کرتے ہیں, میں کہتا ہوں اتار دیتے, توبہ بھی کر, اس کی توبہ بھی کرنی پڑے گی. کہتے بھائی داڑھی رکھو, نہیں رکھتے. کیا ہو جائے گا اگر داڑھی رکھ لو گے؟ اگر ایک مٹھی داڑھی آپ کے چہرے پر سج گئی کیا ہو جائے گا؟ آپ کی زندگی کی روٹین میں کیا فرق پڑ جائے گا؟ ایک حرام کام سے بچ جاؤ گے بھائی,
اس کو ایزی نہ لیں. داڑھی ایک مٹھی رکھنا واجب ہے, ایک مٹھی سے گھٹانا یا منڈانا دونوں حرام, جہنم میں لے جانے والے کام ہیں. اب مذاق سمجھ رہے ہیں اس کو, اب ماحول ایسا ماحول کیا ہے, ماحول کیا جہنم کی طرف لے جائے گا تو ہم جہنم میں جائیں گے, ماحول بولے گڑے میں گرے تو ہم گڑے میں گریں گے. مسلمان کیسے داڑھی منڈائے گا؟ سرکار کا عاشق بھی کیا داڑھی منڈاتا ہے؟ کیوں عشق کا چہرے سے اظہار نہیں ہوتا؟ حقا کا عاشق, حقا تو داڑھی والے تھے بلکہ تھے نہیں ہیں. تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشمی عالم سے چھپ جانے والے حقا تو ہمارے والے ہیں. تو تصور کرے آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا, اور الحمدللہ ہم آقا کے غلام ہیں. آقا سے عشق ہے, آقا سے محبت ہے, عمل کا ہے, عمل کا ہے. سیریسلی سوچیے کہ یہ داڑھی منڈانا بھی جہنم کی آگ میں نہ جلا دے, اور مرنے کے بعد کہ یہ داڑھی منڈے چہرے پر کالے بچھو نہ چپک جائے. آپ بولو تم ڈرا رہے ہو, واقعی ڈرا رہا ہوں, ریئلی ڈرا رہا ہوں. ہم ڈرتے ہی تو نہیں ہیں, ہم ڈر ہی تو نہیں رہے, سنی ہم سنی کر دیتے ہیں. ارے چلو یار ان کا کام ہی ڈرانا ہے. ڈرنے والے بن جائیں بھائی, جو یہاں ڈرے گا وہاں نہیں ڈرے گا, جو یہاں نہیں ڈرے گا اللہ نہ کرے وہاں ڈرنا پڑے گا. پھر یہاں ڈر جائیے وہاں امان ملے گی, یہاں کھلے بے قیدی گھومیں گے وہاں قید ہے, یہاں قید میں آ جائیں وہاں آزادی ہے, یہاں آزاد گھومیں گے وہاں قید ہے. کیونکہ حدیث واضح ہے, دنیا مومن کے لیے قید کھانا ہے اور کافر کے لیے جنت. ہماری آزادی مرنے کے بعد ہے, یہاں تو واقعی باؤنڈ ہیں ہم. نمازوں کا وقت آئے گا ہمیں نماز پڑھنی ہے, باؤنڈ ہیں ہم, ہم نے کلمہ پڑھائے, ہمیں جنت میں جانا ہے, ہم اسلامی رولز کے اسلامی پرنسپل کے پابند ہیں. ہم نے کلمہ پڑھ کے خود کے پابند کیا ہی نہیں کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے خود کے پابند کیا ہے کہ اسلام کے تمام پرنسپل کا میں پابند ہوں, ایڈمٹ کیا ہم نے. نماز کہاں ہے, سنت کہاں ہے, سچ کہاں ہے, دیانت کہاں ہے؟ اس طرح بے باقی کے ساتھ ہم کسی ملک کے بائلوس بھی نہیں توڑتے جتنی بے باقی کے ساتھ ہم اسلام کے بائلوس توڑ رہے ہیں. ایک ملک میں رہنا ہے تو اس ملک کے قانون کی اتنی عمل, ہمیں دین و اسلام چاہیے کہ یہ ہماری ضرورت ہے. اللہ نہ کرے دین و اسلام ہم سے چھین لیا گیا تو جہنم کی آگ میں جھونک دیے جائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, کچھ فنی خرابی کی وجہ سے ہم آپ کو نگران شورا کا بیان نہیں دکھا پا رہے. جیسے ہی ہمارا رابطہ ہوگا ہم انشاءاللہ عز و جل آپ کو نگران شورا کا بیان سنوائیں گے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فلمیں ڈرامے گانے باجے بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا. اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ. مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ اتاریہ میں, میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ذریعے سے
شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ہاتھ میں دیا اور ان کے ذریعے میں نے اپنا ہاتھ سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. اے اللہ میری, اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما, اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا. صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, دعوت اسلامی یہ تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک ہے. اس کا کام مقصد اصلاح امت کے لیے کوششیں کرنا ہے, اور اس کا بنیاد ہے مسجد برو تحریک, تاکہ ہماری مسجد آباد ہو. اصلاح امت کے لیے بہت سارے, جیسے یہ جو بیان, یہ اجتماع, یہ بھی اصلاح امت کا ایک ذریعہ ہے. لوگ آتے ہیں, سنتے ہیں, کوئی کلک کر لیتا ہے, کوئی ایبزارب کر لیتا ہے, کوئی توبہ کر لیتا ہے, کوئی چینج ہو جاتا ہے, اور بہت اچھے اچھے لوگ تبدیل ہو جاتے ہیں اجتماعات میں آ کر. یہ ایک طریقہ کار ہے, مگر یہ ظاہر ہے کہ یہ کوئی بار بار نہیں ہوتے اتنا بڑے بڑے اجتماعات. تو ہر ہفتے جمعرات کو ہمارا فیضان اسی مسجد میں ہر جمعرات اجتماع ہوتا ہے شام 7 بجے. یہ اجتماع بھی اسی اصلاح امت کا ذریعہ ہے, تاکہ ہم آئیں, نیکی کی دعوت سنیں, ذکر اللہ کریں, دعا کریں, اور جب ہم لوٹے ہیں تو ہمیں ایسا لگے کہ یار ہم کو توبہ وغیرہ کر کے دعا کر کے لوٹے ہیں, کچھ نیکی کی دعوت ہوئی. یہ تو ویکلی ہو گیا, لیکن آپ جانتے ہیں کہ ایک بہت بڑی تعداد ہے. خود ہمارے اس شہر کو اگر آپ لے لیں, کیا نام تھا اس کا, گلاسکو کو لے لیں, تو میرا خیال ہے جہاں بھی کوئی 1-1.5 لاکھ تو مسلمان ہوتے ہوں گے مور اور لیس. 60-70 ہزار ہزاروں مسلمان ہیں, ٹھیک, ہزاروں مسلمان, پورے ہزاروں مسلمان. چلو گلاسکو کی بات کریں, اسکاٹ لینڈ کیا, اگر مختلف شہروں سے آیا تو میں پورے اسکاٹ لینڈ کی بات کرتا ہوں. تو جو جہاں سے آیا, اب اگر ہم دیکھیں تو ہمارے یہاں ایک میجورٹی مسلم, میجورٹی بھی کیا 99% تک اگر آپ چلے جائیں, میں 99% 99.99 بولوں نہیں بولوں یہ فیصلہ آپ کر لیجئے گا, ان کو قرآن درست پڑھنے نہیں آتا. 99% بھی اگر کچھ کر دیں تو بھی شاید ہم غلط نہیں ہوں گے, جن کو قرآن درست پڑھنے نہیں آتا. اچھا, جن کو سا لگتا نا آتا ہے, جب ان کا سنتے تو پتہ چل جاتا کہ ان کو بھی نہیں آتا, نہیں آ رہا ہو رہا, وہ بےچارے اپنے وہ زوم میں فاسد میں ہوتے ہیں کہ ہمیں آ رہا ہوتا ہے, ان کو نہیں آ رہا ہوتا, یہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کو واقعی نہیں آ رہا ہوتا. اور یہ تو مردوں کی بات ہے, عورتوں کی بات تو اس سے زیادہ گئی گزری ہے. ہم 30-40-50-60-70 جو بھی سال کے یہاں اسلام بھائی بیٹھے ہیں, ہمارا یہ حال ہے. ہماری آنے والی نسل کا کیا حال ہوگا؟ وہ تو ڈر یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سر ہماری آنے والی نسل قرآن کو دیکھ کر بھی نہ جانتے کہ یہ قرآن ہے, کیونکہ قرآن دیکھتی نہیں ہے نا بیچاری. ہمارے گھر میں بھی قرآن تو ہی رکھے ہوئے نا, ہم خود نہیں کھولتے, ہم خود ہی نہیں پڑھتے, تو ہمارے بچے کہاں سے پڑھیں گے؟ قرآن کھولتا ہی کوئی نہیں ہے, قرآن دیکھتا ہی کوئی نہیں ہے, قرآن پڑھنا ہی نہیں آتا. گھر میں قرآن موجود ہے مسلمان کے برکت کے لیے, مگر قرآن صرف برکت کے لیے نہیں ہے, قرآن پڑھنے کے لیے, قرآن سمجھنے کے لیے, قرآن عمل کرنے کے لیے. تو ایک تعداد ہے جسے قرآن درست پڑھنے نہیں آتا. تو دعوت اسلامی کا ایک مدنی کام مدرسۃ المدینہ بالغان ہے, یعنی جو بالغ ہو جاتے ہیں 14-15 سال کے ہو جاتے ہیں, اور وہاں سے لے کر جتنی بھی ان کی عمر ہے, اینڈ اس کی کوئی نہیں ہے, بھلے کتنا ہی بوڑھا ہو جائے,
ان سب کے لیے ایک مدرسہ لگتا ہے, اس مدرسے میں ہم مفت قرآن سکھاتے ہیں. دہلی یہ قرآن کا مدرسہ لگتا ہے, مدرسۃ المدینہ بالغان اس کو کہتے ہیں. صرف قرآن یہ سکھاتے یعنی مدنی قاعدہ ہوگا وہ آپ کو شروع میں قواعد تو سکھائے جائیں گے نا, کیسے پڑھنا ہے قرآن, پھر قرآن درست کروایا جاتا ہے, پھر نماز درست کروائی جاتی ہے, وضو درست کروایا جاتا ہے, غسل درست کروایا جاتا ہے, یا بہت کچھ مدرسے میں ملتا ہے. تو یہ مدرسے مجھے نہیں جانتا کہ آپ کے یہاں کتنے ہیں. تو ایک تو مدرسۃ المدینہ بالغان یہ ہونے چاہیے اور ہمیں پڑھنا چاہیے. دوسرا ہماری ہر مسجد میں کم از کم عشاء کے بعد تو, دیگر نمازوں میں ہو تو مدینہ مدینہ, مگر عشاء کے بعد تو فیضان سنت کا درس ہونا چاہیے. یعنی ہو یہ کہ ہم عشاء کی نماز اپنی مسجد میں پڑھیں جماعت کے ساتھ, عشاء کے بعد دے فیضان سنت کا 7 منٹ کا درس, صرف 7 منٹ کا, جس میں میں لے کے نمازی وغیرہ ہوں بیٹھیں, اللہ اور اس کے رسول کا ذکر سنیں گے, غیبت کی تباہ کاریاں ہوں گی, نیکی کی دعوت سنی جائے گی اور بہت کچھ فوائد حاصل ہوں. صرف 7 منٹ کا درس ہوتا ہے اور اس کے بعد 40 منٹ کا مدرسہ ہوتا ہے. مور اور لیس آلموسٹ کوارٹر, کیا کوارٹر آور بولیں گے, 3 کوارٹر 45 منٹ 45 منٹ صرف روزانہ آپ کو دینے اپنی قبر و آخرت کو بہتر کرنے کے لیے, بلکہ دنیا قبر و آخرت بہتر کرنے کے لیے صرف 45 منٹ ڈیلی آپ اپنے کاروبار کو اپنی دنیا کو پورا پورا دن دیتے ہیں. معاذ اللہ گناہوں میں گھنٹوں گزار لیتے ہیں, لیکن قرآن اور اسلام اور نماز سیکھنے کے لیے کیا 45 منٹ نہیں ہمارے پاس, وہ بھی عشاء کے بعد جب آپ کا کام کاج کاروبار بند ہو گیا گھر جاتے جاتے یا گھر سے ہو کر آ جائیں. اب یہ ایک مدنی کام ہے اصلاح امت کے لیے, نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. آگے تو آپ کے یہاں تو مدرسے ہوں, جامعہ ہو, بلکہ اسلامک اسکولنگ سسٹم دار المدینہ دعوت اسلامی کا ہے, اللہ کہہ رہے یہ بھی اسکاٹ لینڈ میں کھل جائے تاکہ ہمارے بچوں کو اسلامک تعلیم ملے اور ہمارے بچے ایک اسلامی ماحول میں پرورش پائیں. تو یہ بہت آگے کا پروسیجر ہے, لیکن بیسیکلی جو ہم یہاں ہیں ہمیں کچھ نہیں آتا, تو ہم اپنے گھر والوں کو اپنے بچوں کو کیا سکھائیں گے. تو میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں جائیے وہاں جائیے, میں نے آپ کے سامنے ایک سچویشن رکھ دی ہے. مجھے نہیں پتا کہاں مدرسہ لگتا ہے نہیں لگتا, درس کتنے ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں. میں فرسٹ ٹائم آپ کے اسکاٹ لینڈ میں یہ گلاسکو میں حاضر ہوا ہوں, لیکن یہ ہونا چاہیے, محلوں میں ہونا چاہیے. اگر کہیں مسجد نہیں ملتی, کہیں جگہ نہیں ملتی, تو کسی کے گھر میں مدد شروع کر دو, کوئی بولے ہوا میرے گھر میں آ جاؤ, میرا یہ کمرہ ہے, آپ اپنے اطراف کے جو بھی مسلم کمیونٹی ہے, مسلمان بھائی ہیں, اسلامی بھائی ہیں, ان کو جمع کر لیں, 10-12-15 پہ گھر میں آ جائیں گے, قرآن پڑھیں گے, قرآن سیکھیں گے, چلے جائیں گے. کوئی کھلانا پلانا, شربت, کھانا پانی, یہ دعوت اسلامی کے طریقے کار میں نہیں. اب پانی وانی تو خیر گھر میں ہوتا ہی ہے, لیکن طریقہ کار وہ جو غریب آدمی بھی افورڈ کر سکے, روزانہ کا سب کو کھلاتا پلاتا پہرے گا. مگر یہ سب اس صورت میں کہ جب ہمارے کو کوئی اسٹیج کوئی پلیٹ فارم ہے ہی نہیں, ورنہ وہ کرایہ کا جگہ لے لے, مسجد لے لے, مدرسہ کوئی بھی جگہ پہ بیٹھ جائے تاکہ یہ آ کر قرآن درست سیکھ سکے. یہ میری اسلامی بھائیوں سے مدنی التجا ہے, یہ آپ سب سے مدنی التجا ہے کہ دعوت اسلامی کے یہ بنیادی مدنی کام ہے, پلیز اس کو اپنے شہر میں نافذ کروائیں, گلاسکو میں بھی ہو اور پورے اسکاٹ لینڈ میں ہو, ساری دنیا میں عام ہو. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں مدنی قافلوں کا مسافر بنائے. آمین بجاہین نبی جی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین یا ارحم الراحمین جزا اللہ عنا محمد ما هو اهل. یا رب مصطفی عز وجل صلی اللہ علیہ وسلم, یا رب الصحابہ, یا رب التابعین, یا رب الاولیاء, تیرے گناہگار سیاہکار بدکار بندے گناہوں سے لتڑے ہوئے کالے کالے ہاتھ لیے ایک بار پھر تیری بارگاہ میں حاضر ہے. ہے یہ تسلیم, سب سے برا ہوں میں, سدھرنا خدا چاہتا ہوں, عفو جرم قصور و خطا کی, میرے مولا تو خیرات دے دے.
حال آسی کا بے حد برا ہے. حال آسی کا بے حد برا ہے, تیری رحمت بے شرمی کی آفت نے گھیرا ہے, کوئی شراب کی آفت نے گھیرا ہے, کوئی جوئے کی آفت نے گھیرا ہے, کوئی بے پردگی کی آفت میں گھیرا ہے, کوئی نمازیں قضا کرنے کی اور طرح طرح کے گناہوں کی آفت میں گھیرا ہے. مولا یہ گرے ہوئے, یہ ٹوٹے ہوئے, یہ اجڑے ہوئے تیرے بندے تیری بارکاہ میں حاضر ہیں. تو نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے. یہ کتنی بڑی ہم گناہگاروں کے لیے امید ہے مولا. ہم سے خطائیں ہو جاتی ہیں, ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں, مگر ایک امید زندہ ہے کہ تیری رحمت ہمارے گناہ معاف کر دے گی. اگر یہ امید ہی ٹوٹ جائے تو مولا پھر رہے گا کیا؟ اے رب کریم, تیرا ارشاد ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ ہو. تو ہی فرماتا ہے ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو میں دعا قبول کرتا ہوں. بولا ہم دعا ہی کر رہے, نہیں آتی مانگنے دعا, نہیں آتی تو اسے التجا کرنے, کوئی سلیقہ, کوئی ڈھنگ, کوئی تمیز, کوئی طور طریقہ نہیں ہمارے پاس. ہم نہیں جانتے کہ تیرے نیک بندوں نے تجھے کس کس عمدہ انداز میں دعائیں کی, مگر بولا تیرے اسی ایک نیک بندے امیر اہل سنت کے کچھ انداز کو ہم نے بھی اختیار کیا ہے. ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے, ہم توبہ کرنا چاہتے ہیں, ہم سدھرنا چاہتے ہیں اللہ, ہم بدلنا چاہتے ہیں. اے اللہ ہمارے حال پر رحم کر دے, ہم بدلنا چاہتے ہیں. یا اللہ ہم گناہوں کے دلدل سے نکلنا چاہتے ہیں, گناہوں کے دلدل سے دھسے ہوئے مولا دب گئے, پس گئے, نکال دے, نکال دے مولا. گناہوں نے کمر کمر توڑتا Oh.
پکارا کہ آہی گناہوں سے ہر دم بچایا. یا اللہ ہماری مغفرت کر دے, یا اللہ ہمیں بخش دے, ہمارے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے, آئندہ گناہ سے بچنے کی توفیق عطا کر دے, نیکیوں کو کثرت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا, ہمارا ایمان سلامت رکھ, ہماری قبر کو آقا کے نور سے پور نور کر دے, محشر کی بھوک پیاس اور وحشت شرمندگی سے بچا, بلا حساب جنت میں داخلہ دیتے ہیں. اللہ ہمارے مریضوں کو شفا دیتے ہیں, ہمارے تنگ دستوں کو فراغ دست کر دے, بے روزگاروں کو رزق حلال آسان اور طیب روزگار عطا فرما, جو پریشان حال ان کی پریشانی دور فرما, جو نافرمان اولاد کا شکار ہے اللہ ان کی اولاد کو فرما بردار بنا دے, جن کے روٹھے ہیں من جائیں, جن کے بچھڑے ہیں مل جائیں, بے گھروں کو گھر دے دے, بے سکونوں کو سکون دے دے, بے قراروں کو قرار دے دے, بے چینوں کو چین دے دے, جن کی جوان بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں اچھے اور نیک رشتے عطا فرما, جن کے بچے ماں باپ یا جو بھی رشتے دار بیمار ہیں اللہ سب کو تندرستی اور صحت عطا کر دے. امیر اہل سنت تمام علماء مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم. یا اللہ ہمارے علماء کرام مشائخ کرام نے ہمارے اجتماع میں شفقت فرمائی ہے, ان کا آنا قبول فرما اور اس کا انہیں بھرپور اجر عطا فرما, ان کا سایہ سلامت رکھ, دراز عمر بالخیر عطا فرما, ان کے علم میں عمل میں عمر میں عمل میں برکت عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیہ وسلم. اور پھر دیگر مساجد کے امام صاحب کمیٹی کے اجرا چلاو اسلامی والوں کے ساتھ تعاون فرمانے کا تھا, ان سب کو بھی دنیا اور آخرت کی برکت نصیب کی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ. میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ گلاس کو میں اتنے اسلامی جمع ہوں گے, نیچے بھی ہیں اوپر بھی ہیں, اس سے ایک امید بندی ہے. دو منٹ بیٹھے ہیں, میں اب آپ کی تعریف کر رہا ہوں. میں ذیلی مجھے تھا کہ نہیں بولوں گا تو مجھے بھی ایسا بوجھ سا رہتا کہ میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ اتنے سارے اسلامی جمع ہو جائیں گے, اس وقت تک بیٹھے ہیں اور کل آپ کا کام کا دن بھی ہے, لیکن اس سے ایک امید بنی ہے کہ آپ کچھ کر سکتے ہیں. یعنی بے حسی نہیں ہے, چراغ میں تیل ہے, جلنے کی دیر ہے. اس چراغ میں تیل موجود ہے, جل جائے گا تو روشنی ہو جائے گی, اندھیرا ہے اندھیرا ہے. آپ کوشش کریں, ہر اسلام بھائی یہ کوشش کرے کہ میں کسی بھی نمازی کو نمازی بناؤں گا. کون کون کوشش کرے گا کہ میں انشاءاللہ بے نمازی کو نمازی بناؤں گا اور اسے اپنے ساتھ لے کر نماز کے لیے مسجد میں جاؤں گا. میں انشاءاللہ جب نماز صحیح ہو جائے گی نا, سب مدینہ مدینہ ہو جائے گا. آپ کوشش کریں گے تو سب ہو جائے گا. آپ مایوس مت ہو جائے کریں, یہ مت کہیں گے یار کیا کر سکتے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے, یہ نہ سوچیں. جو جیسے بے روزگار ہاتھ پر ہاتھ تک نہیں بیٹھتا نا, ہاتھ پیر مارتا ہے تو دو پیسے کمائی لیتا ہے, تو آپ بھی ہاتھ پر ہاتھ تک نہ بیٹھے, کوشش کریں, انشاءاللہ چینجز آئے گی. وہ چینجز آ رہی ہے, ورنہ اتنے لوگ جمع کیسے ہو جائے. ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. اسلامی بہنوں کا ہفتہ وار اجتماع ہر بدھ دن 12:30 بجے گلاسکو میں 12 میں ہوتا ہے. اسلامی بہنیں وہاں تشریف لایا کریں, اور اسی طرح مدرسہ مدینہ مالیمان جو پڑھنا چاہتے ہیں ہمارے سے رابطہ کریں, اور ایک
آپ سے میرے خانش اللہ کا جذبہ سن لیں, جس طرح آج آپ نے یہاں اجتماع میں شرکت کی, آپ ان شاء اللہ خانش اللہ کے مزید بیانات میں شرکت کر سکتے ہیں. ٹیوزڈے ان شاء اللہ تیرفیل میں خانش اللہ کا اجتماع ہے, ویڈنسڈے مانچسٹر میں اجتماع ہے, تھرسڈے کو ان شاء اللہ بلیک برن میں اجتماع ہے. اس میں پہلے اجتماع میں شرکت کرنا چاہیں ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. سندو حدیب سب تو صاحب کے بعد ان شاء اللہ ملاقات ہوگی, لیکن ایک طریقہ کار کے ساتھ ہوگی. لیکن پہلے مل کر پڑھتے ہیں ملاقات ہوگی, اس کے بعد آپ اس کی ملاقات ہوگی, اپنے مہمانوں کو جگہ دیں گے.
تاکہ ہم جلدی فارغ ہو جائیں. پھر لندن کا انتظام ہے اور اس کے بعد ان شاء اللہ آکلینڈ کے ذمہ داران کا کام انجام دوں گا. مدنی مشورہ پڑھانے پہلے ہمارے گھر سے ملاقات ہو رہی ہے اور سچے انداز میں ایک لائن بنا کر باقی پیٹ ان شاء اللہ ہوتی رہے گی اور بہت اچھے انداز میں قسمت عطار کی بدولت مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو جو بھی ہے میری وقعت عطار کی بدولت مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت عطار کا میں سب ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں عطار کا میں سگ ہوں سمجھو نہ در بدر ہوں.